Assalamu alaikum dear listener. This is me Arshi Khan and you are watching Arshi Khan Novels YouTube channel. आज हम रीड आउट करेंगे जी मेरे सौदागर मेरा दिलदार बाई अमर रज़ा सीज़न 2 का पार्ट 2। लेकिन इससे पहले आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि अपकमिंग नावल इससे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जल्दी से वीडियो को अभी से लाइक कर दें, कमेंट करना ना भूलिएगा। आपने मुझे आज कमेंट में लाजमी बताना है कि ये नावल कैसा रहा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नावल। मैं तुम्हें कब से नोट कर रहा हूँ छोटू, तुम मुझे कब से घूर रहे हो, जैसे मैंने तुम्हारी चॉकलेट खा ली हो। खैरियत है? जहाँ ने मासूमियत से यारम को पूछा, हालांकि वो अच्छी तरह जानता था कि यारम अपनी माँ की तवज्जो किसी गैर को मिलते देखकर बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था, मगर वो मुंह से भी इकरार नहीं कर रहा था मैं चॉकलेट्स नहीं खाता। इसने संजीदा से अंदाज में पटक जहाँ को जवाब मुंह पर मारा था, जिस पर वो ओ के अंदाज में लब गोल करके रह गया। फिर बोला तो लहजा ज़रा शरीर था। मैं समझ सकता हूँ तुम्हारे हिस्से की चॉकलेट्स भी तुम्हारी माँ मुझे दे देती है, इसलिए तुम चॉकलेट्स नहीं खाते है ना, इसने जलाने वाले अंदाज में कहा था और यारम ठीक ठाक जल भी गया था। इससे पहले कि यारम इसको कुछ सख्त कहता वो फौरन बोला, ओ देखो मुझे तुम्हारी माँ बुला रही है, मैं चलता हूँ। आखिर को मैंने इनके साथ तमाम गिफ्ट्स भी तो खोलने हैं। जाते हुए यारम को जलाना ना भूला था, जिस पर यारम मांस पाँव पटक कर रह गया था। मैं भूल कर बहुत खुश लग रही हूँ। आफाफ जो स्विमिंग पूल के पास खड़ी ना जाने किन ख्यालों में खोई थी, सरदार के चुपते लहजे में बात करने पर ठटक कर पलटी। इस लड़की की सोबत में बहुत खुश रहने लगी हो तुम, इतना तो खुश तुम मेरे साथ भी नहीं थी। सरदार ने लहजे में तपश लिए कहा तो वो आहिस्ता आहिस्ता कदम लेके इसके करीब आने लगी और इसकी आंखों में आंखें डालकर बोली, वो तुमसे लाख दर्जे बेहतर है, खुद का मुआवजा इससे मत करो, क्योंकि वो सौदागर नहीं है तुम्हारी तरह जो किसी इंसान को पल दो पल में बेमोल कर दे, इसके एहसासात खरीद ले, इसकी इज्जत नफ्स को रोंद कर रख दे। वो तुमसे बिल्कुल मुख्तलिफ है क्योंकि मेरी जान है वो, आफाफ ने सीने पर दस्तक देते गरूर से कहा। आफाफ ने जब इसको जवाब दिया तो इसका लहजा आग बरसा रहा था। सरदार को लगा वो इसके लहजे की तबाही से भी पिघल जाएगा। सरदार को इसका बात और इसका अंदाज जलाकर राख कर गया था। आखिर वो कैसे किसी और के साथ खुश रह सकती थी, इस पर तो सिर्फ सरदार का हक था। थी ना आखिर खुद गर्जी की बात। शायद तुम भूल रही हो कि तुम अभी भी मेरे निकाह में हो, किसी और से ताल्लुक नहीं बना सकती। सरदार ने उंगली उठाकर इसको इसकी हैसियत याद दिलाई तो इसको चोट पहुंचाने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी और वो इसमें पूरा कामयाब भी हुआ था, क्योंकि इसकी बात का कराहत अमेज़ पस मंज़र समझ आफाफ की आंखें शिद्दत ज़ब्त से सुर्ख हो चुकी थी। इसने मुठियाँ भींचते हुए बमुश्किल अपना गुस्सा ज़ब्त करते अपना हाथ सरदार पर उठने से रोका था। आखिर निकले ना तुम वही पस्त ज़हनियत के मर्द, तुमसे और उम्मीद भी क्या की जा सकती है। जो सालों पहले मेरा ना हो सका वो अब मेरा क्या होगा। इसमें भी कसूर तुम्हारा नहीं है बल्कि तुम्हारी तरबियत का कसूर है। आफाफ, सरदार ने गुस्से से इसका नाम लेते अपनी माँ का नाम लेने और इनके बारे में कुछ कहने से बाज किया था। बाकी सब भी वहीं जमा हो गए थे। जल्दरम इसे अफसोस से देखने लगा। तुम अभी यही कह रही हो, हालांकि पिछली बार भी गलती सिर्फ तुम्हारी थी। सरदार ने एक एक लफ्ज़ चबाते हुए कहा, जैसे फाफ अपनी गलती पर पर्दा डालकर खुद को सच्ची बात साबित करने की कोशिश कर रही हो। यू नो व्हाट सरदार, मैं अपनी सफाई देना तुम्हें तो खास कर ज़रूरी नहीं समझती, क्योंकि मेरे नज़दीक जो मेरे अपने हैं इन्हें मुझ पर यकीन है। तुम ना भी करो तो तुम्हारी मेरी ज़िंदगी में कोई अहमियत नहीं। और एक बात, मेरी सालगिरह का दिन तो तुम तबाह कर ही चुके हो। आइंदा मेरे सामने अपनी ये सो कोल्ड शक्ल लाने की ज़रूरत नहीं और ना ही मैं इसे देखना चाहती हूँ। ये कहते ही वो वहाँ से गुस्से से वॉक आउट कर गई। इसके पीछे ही जहाँ भागा था, जबकि यलदरम सरदार के पास आया। तुफ है तुम पर, जो इतने सालों में भी तुम्हारे सामने सच्चाई ना आ सकी, ना ही तुम सच्चाई का पता लगा सके, क्योंकि इसमें भी तुम्हारे घर वाले ही शामिल थे। यलदरम सरदार को देखता हुआ तंजिया लहजे में बोला था, यलदरम अपनी ज़बान संभाल कर बात करो, तुम मेरी माँ के बारे में बात कर रहे हो, इसलिए ज़रा तमीज़ से रहो वरना मैं तुम्हारा लिहाज नहीं करूँगा। सरदार ने इसे कॉलर से दबोचते हुए कहा, क्यों बुरा लग रहा है? सच्चाई सामने आने पर ऐसे ही कड़वी लगती है सरदार, जैसी अब तुम्हें लग रही हैं। हम पर मत चिल्लाओ, बल्कि इस असल कसूरवार को ढूंढो, अपने घर जाओ। तुम्हें क्या लगा था घर तुम्हारा है तो सिक्योरिटी सिस्टम भी तुम्हारा ही होगा। तुम मुझसे कैमरा लगवाओगे और मैं अंदर हर जगह कैमरे नहीं लगाऊंगा, ये भला कैसे हो सकता है?
بے شک تم نے مجھے کہا تھا کہ حال میں کیمرے نہیں ہونے چاہیے، مگر میں نے وہاں بھی ہڈن کیمرے لگوائے تھے، حتیٰ کہ ہم کسی ایسی ہی مشکل سے بچ سکیں تاکہ ہم کسی ایسی ہی مشکل سے بچ سکیں جس میں آج ہم پھنس چکے ہیں۔ مگر تم نے کیا کیا؟ میرے آنے تک کا انتظار بھی نہ کیا اور سب کچھ آنکھوں دیکھا سچ مان لیا اور آفاق کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ یہ بھی جاننے کی کوشش نہیں کی کہ اصل قصوروار کون ہے، مجرم کوئی اور بھی تو ہو سکتا ہے۔ مگر نہیں، تمہاری آنکھوں پر تمہارے پیار کی ماں کے پیار کی پٹی بندھی تھی، جو انہوں نے کہا تم نے مان لیا، اور اس ہی کی بات کی وجہ سے تم نے سب سے بڑا خسارہ اٹھایا ہے سردار۔ تم جانتے ہو میں پہلے سے جانتا تھا کہ آفاق قصوروار نہیں۔ سردار حیرت کی زیادتی سے اسے دیکھنے لگا تھا۔ لیکن میں نے تمہیں نہیں بتایا، لیکن آج اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں تمہیں پچھتاتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں۔ تم اسی لائق ہو کہ تمہیں عفاف کا پیار نہ ملے، تم اس کو ڈیزرو نہیں کرتے، تم ماریہ جیسی لڑکی کو ہی ڈیزرو کرتے ہو۔ اس نے غصے سے سردار کو دھکا دیتے ہوئے کہا جس پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے تھے، تم جھوٹ بول رہے ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، میری ماں میری زندگی تباہ نہیں کر سکتی۔ اس نے بے یقینی سے کہا مجھے پتا تھا تم میری بات پر یقین نہیں کرو گے، اب تو تمہارا دوستی پر سے بھی اعتبار اٹھ گیا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ گھر جا کر اپنی آنکھوں سے سچائی دیکھو۔ ویڈیو دیکھتے ہی تمہیں پتہ چل جائے گا کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ، اور تب تم تڑپو گے اسے پانے کے لیے اور وہ تمہیں میسر نہیں ہوگی۔ جلدرم نے اسے جتلاتے ہوئے کہا تھا، اور سردار تو ایسا تھا کہ جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ وہ بے یقینی کی کیفیت میں یارم کو وہاں سے لے کر نکلتا چلا گیا۔ ڈیڈ مجھے چھوڑ دو، مجھے نہیں جانا، مجھے اپنی ماما کو گفٹ دینا ہے۔ مگر سردار اس کی ایک بات بھی سنے بغیر زبردستی سے اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ آفاف غصے میں وہاں سے نکل کر سوئمنگ پول کی طرف آ گئی تھی جہاں خاموشی کا راج تھا۔ پانی کی لہروں کو دیکھتے ہوئے اسے پرانا منظر یاد آیا تھا جب ایسے ہی ایک رات آفاف سوئمنگ پول کے پاس کھڑی تھی اور پھر سردار سوئمنگ پول میں تیراکی کر رہا تھا۔ رات کی سپہر بھیگنے والا کسی پاگل سے کم نہیں تھا۔ پانی کے قریب کھڑی ہی اس نے اپنے سردار کو دیکھتے ہی سرگوشی کی تھی، جو رات کو ٹھنڈے پانی میں تیراکی کر رہا تھا۔ سردار جو ایک دم پانی سے ڈبکی لگا کر نکلا تھا۔ آفاف کی بات اس کے کانوں سے مخفی نہ رہی۔ لٹل تھنگ، دور کیوں کھڑی ہو، قریب آؤ، دونوں مل کر نہاتے ہیں۔ سردار نے بے باک انداز میں کہتے اس کا ہاتھ پکڑ کے جھٹکے سے اسے اپنے ساتھ پانی میں کھینچا۔ وہ اس افراتفری پر ہڑبڑا سی گئی تھی، ٹھنڈے پانی نے اس کے اعصاب جھنجھوڑ کر رکھ دیے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ ڈوبتی، سردار نے اس کی کمر پر دونوں ہاتھوں کی گرفت بناتے اسے اوپر کھینچا اور اپنے سینے سے لگایا۔ اس کی اوپر کی طرف سرکتی انگلیوں سے آفاف کی جان لبوں پر آئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی اور سانس بحال کرتی، سردار نے اس کی سانسوں کو پی لیا تھا۔ آفاف نے اسے دھکا دے کر پیچھے کرنا چاہا، مگر سردار کی گرفت اس پر اور مضبوط ہوئی تھی۔ آفاف کو لگا آج سردار اس کی جان نکال کر ہی دم لے گا۔ دونوں کے بھیگے وجود اس وقت الگ ہی منظر پیش کر رہے تھے۔ سردار نے جھٹکے سے اسے چھوڑتے ہوئے اس کے چہرے پر چپکی بھیگی ہوئی لٹوں کو اپنے ہاتھوں سے پیچھے کیا اور اسے نظر بھر کر دیکھا، جس کا چہرہ تو گویا شرم سے ایسے لال تھا جیسے کسی نے سرخ رنگ چھڑک دیا ہو۔ سردار نے اسے پھر بھی نہیں چھوڑا تھا، بلکہ اپنی باہوں میں بھر کر پانی سے باہر نکلا تھا اور بیڈ روم کی جانب بڑھنے لگا تھا۔ اسے کمرے کی جانب بڑھتے دیکھ آفاف کی جان لبوں پر آئی تھی۔ چھوڑیں پلیز، مجھے کہیں نہیں جانا، پلیز مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ مگر آفاف کی بات پر سردار نے کان بھی نہ دھرے اور بے باک لہجے میں بولا میری جان تمہاری ٹھنڈ کا ہی علاج کرنے جا رہے ہیں۔ سردار نے آنکھ ونک کرتے اس کی ناک سے ناک مس کرتے ہوئے کہا تو آفاف کا دل کیا اس کا گلا دبا دے، آنسو نکلتے ہی آفاف جھٹکے سے سوچوں سے باہر نکلی تھی۔ تو کیا وہ سب یادیں محض جھوٹ اور فریب تھی؟ کیا سردار اس واقعے سے پیار نہیں کرتا تھا؟ کیا وہ صرف اس کی قربت کا دیوانہ تھا؟ آفاف کی محبت، اس کا پیار سردار کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا تھا؟ اس سوچ نے آج بھی آفاف کا دل چیر کر رکھ دیا۔ ابھی بھی وہ انہی سوچوں میں کھوئی رہتی جب جہاں نے ایک دم گلا کھنکار کے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ اس کی آواز پر آفاف نے فوراً اپنے آنسو پونچھے تھے۔ ارے یہ کیا، میری افی کی آنکھوں میں آنسو؟ جہاں نے اس کی آنکھ سے گرتا آنسو اپنی مٹھی میں قید کیا تھا۔ انہیں مت بہاؤ، مجھے تکلیف ہوتی ہے، جہاں نے دکھ سے لبریز لہجے میں کہا تو آفاف اسے دیکھ کر رہ گئی۔ ایک یہ تھا جو اس کی آنکھوں میں آنسو بھی نہیں آنے دیتا تھا، اور ایک اس کا شوہر تھا جو اس کے ہر آنسو کی وجہ بنتا تھا۔ کون مخلص تھا اس کے ساتھ؟ اس نے اسے غور سے دیکھتے دل میں سوچا۔ وہاں سے چلی کیوں آئی؟ جس آفاف کو میں جانتا ہوں وہ تو ہر مشکل حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے والوں میں سے ہے، پھر آج ایسی بزدلی کیوں؟ جہاں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا جیسے اسے اندر تک پڑھ لینا چاہتا ہو۔ کبھی کبھار آپ دکھ سہتے سہتے اس منزل پر پہنچ جاتے ہیں جہاں آپ اپنے اندر کسی سے بھی لڑنے کی ہمت نہیں کر پاتے، خاص کر اپنے سے۔ شاید میں بھی اسی منزل پر کھڑی ہوں جہاں میرا کوئی نہیں۔
اس کو دکھی دیکھ کر جہاں کا دل دکھ سے بھر گیا۔ تو کیا میں آپ کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا؟ میں بھی تو آپ کا ہی خون ہوں نا۔ آپ کو یوں دکھی دیکھ مجھے کتنا دکھ ہوتا ہے، کیا جانتی ہیں آپ؟ میں نے کبھی اپنی ماں کو نہیں دیکھا، مگر اپنی ماں کا پیار آپ سے پایا ہے۔ اتنے کم دنوں میں جتنا پیار آپ نے مجھے دیا ہے شاید ہی میری ماں کبھی مجھے دے پاتی۔ پھر آپ نے کیسے سوچ لیا کہ آپ تنہا ہیں اس دنیا میں ہوں نا آپ کے ساتھ ہر قدم پہ، اور آپ دیکھیے گا آپ کی زندگی سے غموں کو کیسے چٹکیوں میں دور کروں گا۔ میں بس تھوڑا سا صبر اور تھوڑا بھروسہ چاہیے مجھے۔ لیکن اگر آپ پھر بھی یوں ہی دکھی رہی تو میں سمجھوں گا کہ میں آپ کی زندگی میں کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ جہاں نے اس کی آنکھوں میں دو بدو دیکھتے ہوئے کہا، ایسی بات نہیں جہاں، تم یہ کبھی مت سوچنا کہ تم مجھ سے الگ ہو۔ اپنے بیٹے کے دور جانے کے بعد ایک تم ہی ہو جس کے سہارے میں زندہ ہوں۔ اب تم بھی نہ ہوتے تو اب تک شاید میں ہمت ہار چکی ہوتی۔ بھلا میں تمہیں کیسے بھلا سکتی ہوں؟ آفاق نے نم آنکھوں سے مسکراتے ہوئے جہاں کے بال بگاڑتے ہوئے کہا تو وہ منہ بنا کر رہ گیا جس پہ ہنستی تھی۔ چلے پھر اسی بات پر آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے، چلے میرے ساتھ۔ کیا مطلب؟ کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے؟ آفاق نے حیرت سے کہا، آپ کو یہ یقین دلانے کے لیے کہ آپ اس دنیا میں اکیلی نہیں ہیں، آپ کا بیٹا بھی آپ سے اتنا ہی پیار کرتا ہے جتنا آپ اس سے۔ جہاں نے شرارت سے کہا، کیا مطلب تم یارم کی بات کر رہے ہو؟ آفاق نے حیرت کی زیادتی سے آنکھیں پوری کھولتے ہوئے کہا، جی بالکل میں اسی کی بات کر رہا ہوں۔ آج تو اس نے آپ کے لیے برتھ ڈے گفٹ بھی تیار کر رکھا تھا مگر آپ وہاں سے غصے میں چلی گئی۔ جہاں نے تعصب سے کہا، کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ یارم بھی مجھ سے اتنا ہی پیار کرتا ہے؟ آفاق نے اسے بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ اس کا بچہ جو کل تک اس سے نفرت کرتا تھا آج وہ اس کے لیے ہی گفٹ تیار کر کے لایا تھا اور وہ اس سے مل بھی نہ پائی تھی۔ یہ کیسی دوری تھی؟ بھلا وہ فوراً جہان کے ساتھ جانے کے لیے بےتاب ہوئی تھی اور اگلے ہی سیکنڈ اس کے ساتھ گاڑی میں موجود تھی۔ گاڑی کو سیدھا اس سردار کے گھر کے آگے رکتا دیکھ آفاق نے نہ سمجھی اور کچھ ضبط سے جہاں کی طرف دیکھا جیسے معاملہ جاننا چاہ رہی ہو۔ سردار یارم کو واپس لے آیا تھا، یلدرم انکل نے مجھے بتایا ہے۔ اب یہی وقت ہے کہ چیزوں کو اپنی جگہ پر رکھا جائے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ نئی آفاق کے ساتھ ان حالات کا مقابلہ کریں اور اپنا بیٹا واپس حاصل کریں۔ بہت دیکھ لیے دکھ آپ نے، اب آپ کی باری ہے لوگوں کے رازوں سے پردہ فاش کرنے کی۔ جہاں نے اسے ایک نئی راہ دکھائی تھی اور اب وہ بالکل تیار تھی، پرانی آفاق کی طرح نہیں بلکہ نئی آفاق کی طرح جو مضبوط تھی۔ وہ گہرا سانس بھرتے گاڑی سے باہر نکلی تھی اور سردار کے گھر کے اندر قدم بڑھائے تھے۔ ٹن ٹن، اب کیا ہوگا دیکھتے ہیں۔ سردار یارم کو لیے افری میں گھر کے اندر داخل ہوا تھا اور ناک کی سیدھی میں چلتا ہوا کنٹرول روم کی طرف بھاگا تھا۔ آج وہ ویڈیو دیکھ کر سچائی کا پتہ لگانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ آج ہی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے تاکہ یلدرم اس سے آئندہ کسی بھی بات کا الزام نہ دے سکے۔ وہ اب بھی اپنی ماں کو حق پر ہی سمجھ رہا تھا مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کا اپنی ماں پر یقین کتنی بری طرح سے ٹوٹنے والا ہے۔ بشرا بیگم دونوں باپ بیٹے کو افراتفری میں رات کے اس پہر گھر آتا دیکھ کھلا گئی تھی۔ سردار کیا ہوا؟ پریشان ہو کیا؟ کیا ہوا کیا ہے آخر؟ انہوں نے سردار کو آتا دیکھ ایک کے بعد ایک سوالات کی بچھاڑ کر دی مگر وہ ان کے ایک بھی سوال کا جواب دیے بغیر چلا گیا تھا جس پر وہ کڑ کر رہ گئی۔ یارم تم مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے آخر؟ تمہارے ڈیڈ اتنے غصے میں کیوں لگ رہے ہیں اور کہاں گئے تم لوگ؟ وہ جانتی تھی کہ کوئی جواب دے نہ دے مگر یارم انہیں جواب ضرور دے گا، لیکن یارم پر بھی اب ان کی حقیقت کھل کر واضح ہو گئی تھی، اس لیے وہ بھی ان کا جواب دیے بغیر سردار کے پیچھے بھاگ گیا تھا۔ وہ بھی آخر اپنی آنکھوں سے سچائی دیکھنا چاہتا تھا۔ وہ بل کھا کر رہ گئی تھی۔ آخر انہیں کہاں منظور تھا کہ انہیں نظر انداز کیے جائے؟ یہ بات ان کا دل کھلا رہی تھی، ان کی سمجھ سے باہر ہوتا جا رہا تھا سب کے آخر ہوا کیا ہے۔ اور یہ حیرت بھی زیادہ دیر کے لیے نہ رہی کیونکہ جب انہوں نے داخلی دروازے سے اندر آتی آفاق کو دیکھا تو وہ خوف سے لڑکھڑا کر پیچھے کو گری۔ کیا ہوا؟ آپ تو ایسے ڈر رہی ہیں جیسے کوئی بھوت دیکھ لیا ہو۔ آفاق نے اندر داخل ہوتے ہوئے شگفتہ بیگم کو اپنے سے یوں ڈرتے دیکھ ان کی طبیعت پر طنز کرتے ہوئے کہا جو آفاق کو بے یقینی سے دیکھ رہی تھی، تم یہاں کیسے؟ تم تو مر گئی تھی نا؟ انہوں نے اٹکتے ہوئے کہا، آپ یہ ڈرامہ کس کے سامنے کر رہی ہیں؟ نہ تو یہاں آپ کا بیٹا ہے اور نہ ہی پوتا، اس لیے اپنے اصل روم میں آ جائے تو بہتر ہوگا۔ آپ اور میں دونوں ہی اچھی طرح جانتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے اور آپ تو بہت پہلے سے جانتی تھی کہ میں تو کبھی مری ہی نہیں بلکہ میں نے یارم سے ملنے کی کوشش کی تھی مگر آپ نے میرے خلاف اس کے ذہن میں اتنا زہر بھر دیا تھا کہ وہ اپنی ماں سے ہی نفرت کرنے لگا۔ بولیں کیا یہ سچ ہے یہ جھوٹ؟ وہ ان کی طرف ایک ایک قدم بڑھاتے ہوئے چبا چبا کر بولی تو اس کے لہجے پر وہ لرز کر رہ گئی تھی۔ اے لڑکی وہیں رک جاؤ، میں تم سے ڈرتی ورتی نہیں ہوں، میں تب بھی وہی تھی اور آج بھی وہی ہوں۔ تمہیں یوں چٹکیوں میں اس گھر سے دفان کروں گی اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کیونکہ میرا بیٹا آج بھی مجھ پر اندھا یقین کرتا ہے۔ انہوں نے غرور سے کہا تو ان کی خوش فہمی پر آفاق کھلکھلا کر مسکرا دی۔
आपकी गलतफहमी है ये कि इस बार भी आप जीत जाएंगी। आफाफ ने इनके इर्द गिर्द चक्कर काटते हुए कहा, तुम्हारे लिए बेहतर है लड़की के सरदार की ज़िंदगी से निकल जाओ, क्योंकि अब इसकी ज़िंदगी में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। ये तो तुम अच्छी तरह जान चुकी हो कि इन्होंने भी आफाफ पर दो बदू तंज करते हुए कहा, तो वो इनकी तरफ क्या वाकई में ऐसा है वाली नज़रों से देखने लगी। आप ये कैसे कह सकती हैं? आपके बेटे तो मेरे इर्द गिर्द यूं मंडलाते हैं जैसे चांद के गिर्द शकूर। अब आप बताइए कि मैं कौन सी चाल चल कर आपके बेटे को आपके खिलाफ इशारों पर नचाऊं। आफाफ ने इनको देखते हुए आंख मार कर कहा तो वो जी जान से जलकर रह गई। लड़की, तुम्हारी इतनी हिम्मत! इन्होंने इतना कहते ही गुस्से से आफाफ पर हाथ उठाया था, जो इसने झटके से बीच में ही रोक लिया था और मरोड़ कर इन कमर से लगाया था कि इनकी निकल लग गई थी दर्द से। अभी आपने मेरी हिम्मत देखी कहाँ है? आज तो ये हाथ मुझ पर उठा लिया है, अगर दोबारा उठाने की जुर्रत भी की तो इसे उठने लायक नहीं छोड़ूंगी मैं। इसने इनकी कलाई जोर से मरोड़ कर झटका दिया तो वो बल खाकर सोफे पर गिरी। इन्हें लगा इनका हाथ जो जड़ से उखड़ गया है। इतनी शदीद दर्द इनके बाजू में उठी थी कि दर्द से उठना दोबारा हो गया था, मगर वो फिर भी अपनी अना के हाथों मजबूर होकर इसके सामने खड़ी हुई थी। और रही बात आपके बेटे की, तो वो आपको ही मुबारक हो। मुझे मेरा बेटा चाहिए यार, अब मेरा बेटा है क्योंकि इसकी रगों में मेरा खून है। इसीलिए बगैर मैं नहीं जाऊंगी। आपने कन इनकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, जैसे आज यारम को अपने साथ लेकर ही जाएगी। हा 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 हा। और तुम्हें ये खुशफहमी क्यों कर लाहिक हो गई कि यारम तुम्हारे साथ चल पड़ेगा? मैंने बचपन से इसके जहन में तुम्हारे खिलाफ ऐसा जहर भरा है कि वो तुम्हारी शक्ल तक देखना गवारा नहीं करेगा। भूल गई बचपन में कैसे इसने तुम्हें मुंह के बल गिराया था? तुम्हारी ममता किसी काम नहीं आई थी, अब भी वो यही करेगा, क्योंकि मैंने इसे यही सिखाया है। वो सीना तान कर अपनी बुराई बयान कर रही थी। अफ़ाफ इन्हें तअस्सुफ़ से देखती रह गई। मैं आपकी नज़रों के सामने इसे आज अपने साथ लेकर जाऊंगी और मैं भी देखती हूँ मुझे कौन रोकता है। अफ़ाफ ने इन्हें खुला चैलेंज किया। लड़की, तुम इस खेल में नई खिलाड़ी हो, जबकि मैं मंझी हुई खिलाड़ी हूँ। ना ही मुझे आज तक कोई हरा सका है और ना ही कभी कोई हरा सकेगा, और मुझे हराएगा भी कौन? इन्होंने तकब्बुर से कहा। मैं और कौन हूँ आखिर? मैं भी तो आपकी बहू हूँ, चालाकी में दो हाथ आपसे आगे। आपके लिए ऊंची आपके लिए अनचाही हूँ तो क्या हुआ, मगर अपने शौहर की तो मनचाही बीवी हूँ ना मैं। इसने शगुफ्ता बेगम को आंख मार कर कहा तो इनका चेहरा गुस्से की ज्यादती से सुर्ख पड़ने लगा। अगर आपका हार से कभी पाला नहीं पड़ा तो तैयार कर लीजिए सासू माँ, क्योंकि इस बार आपका मुकद्दर हार बनने वाली है। यारम यारम, अफाफ ने इन्हें जिलाते हुए कहा और यारम को आवाज़ देने लगी ताकि इसे यहाँ से लेकर जाए और इन्हें पहली हार से लुत्फानंदोज करवा सके, जैसे इनके बेटे को करवाया था। सरदार फौरन कंट्रोल रूम में गया था और जाते ही वहां बैठे शख्स को इस दिन की वीडियोस निकालने का कहा था, जिसने फौरन अपने बॉस के कहने पर अपने हाथ तेजी से चलाना शुरू किए थे और कुछ ही देर में स्क्रीन पर इस काली रात के मंजर चलने लगे। ये हाल का मंजर था जहाँ शगुफ्ता बेगम अपनी मुलाजमा के साथ मिलकर अपने घनौने खेल की मनसूबाबंदी कर रही थी। लो जी, मज़ा आ गया। अब सच खुलने लगा है। देखते हैं क्या कंडीशन होती है सरदार की। यारम दरवाजे के पीछे छुपकर ये सारी हकीकत देख रहा था। मंजर चलता गया और सरदार पर हैरतों के पहाड़ टूटते गए थे। इसने जो अपनी माँ का एक कामिल आइडियल बुत बना रखा था, वो पल में मसमार होने हुआ था। इतना बड़ा धोखा कि वो भी अपनी माँ से मिलने पर सरदार टूट कर रह गया था। स्क्रीन पर सब वाज़ेह था कि कैसे शगुफ्ता बेगम ने सांस ना आने का बहाना किया और फिर मुलाजमा आफाफ को बुला लाई थी। आफाफ ने इनकी मदद करनी चाहिए, पर सरदार और बाकी सब गलत लम्हे अंदर दाखिल हुए थे और सरदार ने अपनी माँ के नाटक को सच समझ लिया था और आफाफ को अपनी बेगुनाही का एक भी सबूत दिए बगैर इसे घर से बेदखल कर दिया था। इसे याद आया था कि आफाफ अक्सर इसे कहा करती थी, सरदार आप कभी मुझे छोड़ेंगे तो नहीं ना? सफ़ाफ ने आंखों में मोहब्बत का जहां लिए सरदार के सीने पर थोड़ी टिकाते कहा, भला कोई अपनी ज़िंदगी को भूल सकता है? सरदार ने आफाफ को झटके से पलटते अपने नीचे किया और ख़ुद इसके ऊपर आया। सरदार ने इसकी आंखों पर सुलगते लब रखे थे, जिस पर वो शर्मा गई थी। लबों के करीब पहुंचते देख आफाफ की जान हलक में अटक गई थी। सरदार ने इसके सुलगते लबों को अपनी दस्तरस में लेते दुनिया जहां से गाफिल किया था। ये अगला मंजर था जब आफाफ इसके घर की दहलीज पर बैठी थी, इससे अंदर आने की मिन्नत कर रही थी। वो किस किस पल को कोसता। इस पल सरदार ने चाहा था कि इसे मौत नसीब हो, मगर वो इतना कितना बदनसीब था कि मौत ने भी इससे मुंह मोड़ लिया था। मैं कैसे अपनी ही बीवी को अपनी ही मोहब्बत पर शक कर सकता हूँ? इसका दिल किया शर्म से डूब भरे। स्क्रीन पर चलते मंजर में सड़क पर आफाफ का एक्सीडेंट होते देख सरदार की हस्ती हलकर रह गई थी। अब वो जान गया था कि इतने साल आफाफ कहाँ थी और वो इसको ही दोष देता जा रहा था जिसकी कभी कोई गलती ही नहीं थी।
آخر وہ کہاں جاتا اور کس منہ سے آفاق سے معافی مانگتا؟ کیا آفاق اسے معاف کر دیتی جب وہ اسے اپنی زندگی میں جگہ دیتی؟ ہمیشہ سہتی تو وہ آئی تھی اور وہ ہر بار کی طرح سوداگر ٹھہرا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل گر چکا تھا اور ندامت کے آنسو بہانے لگا تھا۔ یہی حال باہر کھڑی یارم کا بھی تھا۔ اس کی آنکھیں دکھ اور آنسوؤں سے لبریز تھی جب وہ آفاق کی آواز پر باہر کی طرف جانے بھاگا تھا۔ ماما! یارم ماما کی گردان کرتا ہوا آفاق سے آ لپٹا تھا جسے شگفتہ بیگم حیرت سے منہ کھولے دیکھنے لگی تھی۔ آخر ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ ان کی چال الٹی کیسے پڑ گئی تھی؟ ان کی سمجھ سے باہر تھا۔ میرا بچہ، میرا پیار، میرا بیٹا! آفاق اس کا منہ چومنے لگی تھی۔ کتنی دیر وہ اس کے گلے سے لگی اپنی ممتا کی پیاس بجھا رہی تھی۔ ماما آئی ایم سوری، میں نے آپ کے ساتھ بہت غلط کیا، اس نے روتے ہوئے کہا۔ کوئی بات نہیں میرا بچہ، میرے بچے کو احساس ہو گیا، میرے لیے یہی کافی ہے، آفاق نے یارم کا منہ چومتے ہوئے کہا۔ جہاں بتا رہا تھا تم نے میرے لیے تحفہ تیار کیا اور میں وہ دیکھ بھی نہ سکی، آفاق نے پیار سے اس کے بال پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ میں ابھی لے کر آیا۔ وہ فوراً کمرے میں بھاگا تھا اور اپنے ہاتھ سے بنایا ہوا فریم لے کر آیا تھا جس میں اس نے اپنی آفاق کی اور سردار کی پیاری سی تصویر بنا کر لگائی تھی، جسے دیکھ کر آفاق کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ کیا اتنی محبت کرتا تھا اس کا بیٹا اس سے اور وہ جان بھی نہ پائی تھی؟ آفاق نے ایک بار اسے پھر سے اپنے ساتھ لپٹا لیا تھا۔ سردار بھی فوراً اس کی آواز سنتا باہر نکلا تھا۔ چلو میں اپنے بیٹے کو لے جانے آئی ہوں، اب میں جا رہی ہوں، میرے یہاں کوئی کام باقی نہیں بچا۔ جیسے ہی وہاں سے لے کر نکلنے لگی، شگفتہ بیگم بیچ میں آ گئی۔ تم ایسے کیسے میرے پوتے کو لے جا سکتی؟ چھوڑو اسے سردار، تم دیکھ نہیں رہے کہ یہ ہے تمہارے بیٹے کو لے کر جا رہی ہیں، نکالو اسے گھر سے باہر۔ شگفتہ بیگم نے سردار کو گھرکا۔ آفاق! اس کے بلانے پر آفاق کے قدم زنجیر ہوئے۔ وہ اس کی طرف پلٹی اور سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا۔ میری بات سنو، سردار نے کہنا چاہا۔ او پلیز ول یو شٹ اپ، میں تمہاری کوئی بکواس نہیں سننا چاہتی۔ اس کی بات اور لہجے پر وہ ماں اور بیٹا دونوں ہی ششدر رہ گئے تھے۔ 6 سال تم نے میرے بچے کو مجھ سے دور رکھا ہے، اس کے ساتھ جانتے ہو تم کتنا تڑپی ہوں میں اپنے ہی بیٹے کے لیے۔ اس کا اندازہ ہے تمہیں کیسے اندازہ ہوگا کسی اپنے سے دور ہونے کا غم کیا ہوتا ہے؟ تم نے تو کسی سے پیار کیا ہی نہیں۔ آفاق نے رنج و غم سے کہتے سر جھٹکا اور اسے یہ بھی نہ کہہ سکا کہ اس نے کیسے آفاق کی جدائی برداشت کی تھی۔ 100 بار مرا تھا اور جب اسے پتہ چلا تھا کہ آفاق اس دنیا سے جا چکی ہے، خود کو کمرے میں بند کر چکا تھا۔ اب بھی اگر علیان اور یارم نہ ہوتے تو وہ کبھی آج جیسا سردار نہ بن پاتا۔ شگفتہ بیگم خوف سے اسے دیکھ رہی تھی جو ان کی بساط الٹ دینے کے در پر تھی۔ کیا ہوا؟ اپنی ریاست میں کسی اور دعویدار کو دیکھ کر ڈر لگ رہا ہے کہ آپ کی ریاست نہ چھن جائے؟ آفاق نے تمسخرانہ نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ یقین مانیں اب آپ کا تخت الٹنے میں زیادہ وقت نہیں بچا۔ اس نے آخری نگاہ ان پر ڈالتے باہر کی جانب قدم بڑھائے۔ جو ہی وہ پورچ میں آئی، سردار بھاگتا ہوا آیا تھا اور آفاق کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ آفاق نے اسے تندہی نگاہوں سے دیکھا اور یارم کی طرف پلٹی۔ بیٹا آپ باہر جا کر گاڑی میں بیٹھو اور جہاں کو کہنا میں 5 منٹ میں آئی۔ یارم اس کی بات سنتا باہر کو بھاگا اور سردار جہاں کے ذکر پر کڑ کر رہ گیا تھا۔ میں کچھ کہنا چاہتا ہوں، پلیز میری بات سن لو کچھ دیر، سردار نے بے بسی سے کہا۔ سردار پلیز خیریت تو ہے؟ سردار اور پلیز خیریت سے تو ہے؟ تم جیسا انا پرست مرد درخواست کر رہا ہے؟ آفاق نے اسے طنز کے نگاہوں سے اوپر سے نیچے تک دیکھتے ہوئے کہا۔ 1 منٹ ذرا میری آنکھوں میں دیکھنا، ادھر ادھر میری آنکھوں میں دیکھو۔ آفاق ایک دم چکنی ہوئی اور اس کے سامنے چٹکی بجاتے اسے اپنے آنکھوں میں دیکھنے کے لیے کہا۔ آخر کار سردار نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی تو وہ دھک سے رہ گئے۔ کچھ تھا ان آنکھوں میں جس سے بہت پہلے دیکھنے کی چاہ کی تھی اس نے، اور اب اس وقت وہ چیز صاف دیکھی جا سکتی تھی سردار کی آنکھوں میں۔ وہ طنزیہ ہنسی کر رہ گئی۔ میری بے گناہی جان چکے ہو نا؟ آفاق نے دکھ کے لہجے میں اس کی آنکھوں میں دیکھتے اس کی انکہی باتوں کو الفاظ دیے تھے۔ وہ دنگ رہ گیا تھا اس کی اتنے صحیح اندازے پر۔ آنکھیں نم، چہرہ پر پیشمانی صاف ظاہر کر رہی تھی کہ تم سچائی جان چکے ہو، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ تم مجھ سے درخواست کر رہے ہو جو تم نے زندگی میں کبھی نہیں کی۔ مگر دکھ اور رنج پتہ ہے کس بات کا ہے؟ کہ تم آج بھی آنکھوں دیکھے ثبوت پر یقین کرتے ہو۔ یقیناً اب بھی تم نے ثبوت کے طور پر ویڈیو دیکھی ہوگی اور تب تمہیں مجھ پر یقین آیا ہوگا، ورنہ سردار شاہ بھلا کیسے مجھ جیسی عورت پر یقین کرتا جسے وہ خود مار دینے کے در پر تھا؟ آفاق نے اذیت ناک لہجے میں کہا۔ ایک کے بعد ایک آنسو اس کی آنکھوں سے بہتے چلے جا رہے تھے۔ اس کی بات پر سردار شرمندگی سے نظریں جھکا گیا کیونکہ یہی سچ تھا۔ لیکن اب تمہارے لیے میری زندگی میں کوئی گنجائش نہیں، نہ ہی میں تمہیں معاف کرنے کا ارادہ رکھتی ہوں۔ اس نے انگلی اٹھاتے سردار کے خیالوں پر پانی پھیرا تھا۔ آفاق میری بات سنو، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، نہیں رہ سکتا تمہارے بنا۔ یقین کرو تم سے دور رہ کر خوشی میں بھی نہیں رہا کبھی۔ کیا تم نے کبھی میری خبر لی؟ سردار نے اس کا بازو دبوچتے کہا۔
ہوں خبر، وہ بھی اس شخص کی جو میرے سوداگر ہیں، جب جی چاہے مجھے خرید لیتا ہے، جب جی چاہے اپنی زندگی سے نکال دیتا ہے۔ آفاق نے اسے دھکا دیتے کہا، نہیں آفاق نہیں، میں تمہیں جانے نہیں دوں گا، میں دوبارہ تمہیں کھو نہیں سکتا۔ سردار نے آفاق کو پکڑتے کہا جو واپس جانے لگی تھی، اور مجھے روکے گا کون؟ آفاق نے خود کو چھڑانے کی کوشش کرتے کہا، تمہارا شوہر۔ سردار نے اسے بابر کرواتے کہا، اور زبردستی اس کے سرخ لبوں پر جھکا جو اتنی دیر سے اس کا ضبط آزما رہے تھے۔ سردار کے لبوں کی گرفت سے اس کا سانس لینا مشکل ہو گیا تھا۔ وہ اس پر مکے برسانے لگی، مگر سردار کو اس پر رحم نہ آیا، اور وہ اپنی شدت سے اس پر ظاہر کرنے لگا۔ جب اسے لگا کہ آفاق اور برداشت نہیں کر پائے گی تو وہ پیچھے ہٹا۔ آفاق نے اسے دھکا دے دیا اور کھانستی ہوئی زبردستی اپنا منہ صاف کرنے لگی، جیسے اس کا لمس مٹا دینا چاہتی ہو۔ میرا لمس تم چاہ کر بھی نہیں مٹا سکتی، اپنے وجود پر سے کیا تمہیں ہماری ویڈنگ نائٹ یاد ہے نا؟ سردار نے آنکھ وینک کر کے کہا تو اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے لگی، بس تمہیں ایک بار اپنی قربت تازہ کروانے کی دیر ہے، کیونکہ بدلہ تو میں اب بھی نہیں، اور تمہیں کسی اور کا میں ہونے نہیں دوں گا، چاہے اس کے لیے مجھے تم سے معافی ہی کیوں نہ مانگنی پڑے، چاہے تمہارے در پر بیٹھے رہنا پڑے، مگر تمہیں میں کسی صورت میں نہیں چھوڑوں گا۔ کہو تو ایک اور ڈیمو دے کر دکھاؤں۔ سردار نے اس کی طرف قدم بڑھاتے کہا تو اس کے ہائی لیول کی بغیرتی پر اس کو گالیاں دیتی الٹے قدموں باہر کو بھاگی۔ لچا، لفنگا، لوفر ہوں، وہ بھی بس تمہارے لیے۔ وہ بھی پیچھے سے ہانکا تھا۔ وہ غصے سے آتی گاڑی کا دروازہ زور سے بند کرتی بیٹھی تو یارم اور جہان دونوں اسے حیرت سے دیکھنے لگے، جو تیکھی مرچ بنی ہوئی تھی۔ ابھی ماما یہ آپ کے لپس پر کیا ہوا؟ یارم نے معصومیت سے پوچھا تو جہان کو شدید کھانسی کا دورہ شروع ہوا، جبکہ آفاق کا دل شرم سے ڈوب مرے۔ جہاں کے سامنے وہ بری طرح اس سوال پر شرمندہ ہوئی تھی، مگر یارم کو کچھ تو جواب دینا تھا نا۔ کچھ نہیں بیٹا، ایک زہریلا کیڑا لڑ گیا تھا، آفاق نے دانت پیستے ہوئے کہا، جیسے اس کے دانتوں کے نیچے سردار ہو، اور اس کے ذکر پر پورچ میں کھڑے سردار کو چھینکوں کا دورہ شروع ہوا تھا۔ یہ مجھے کون یاد کر رہا ہے اس وقت؟ اس نے اپنی چھینکیں روکتے خود سے سوال کیا۔ سردار جب اندر گیا تو اس کی والدہ تیزی سے اس تک پہنچ کر بولی، سردار تم نے یارم کو کیوں نہیں جانے دیا آخر؟ کیا تمہیں ابھی بھی وہ لڑکی پسند ہے جس نے مجھے مارنے کی کوشش کی؟ وہ غصے سے اس پر چلائی، بس کریں موم، بس کریں، نہیں ہے وہ قاتل، بند کریں اپنا یہ ڈرامہ۔ میں جان چکا ہوں کہ آفاق بے قصور تھی، اور اسے اس سب میں آپ نے پھنسایا، اور میں اندھوں کی طرح اپنی ماں کو بغیر سچ جانے سچ مان بیٹھا۔ مجھے کیا پتا تھا کہ سب سے بڑا دھوکہ تو مجھے آپ دیں گی۔ سردار ان سے بھی زور سے دھاڑا تھا، جس پر وہ دہل کر رہ گئی تھی۔ بیٹا یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ یہ سچ نہیں، ضرور اس نے تمہیں پٹیاں پڑھائی ہیں۔ وہ اس کے آگے میں مناتی ہوئی بولی، بس کر دیں موم، بس کر دیں، ابھی بھی آپ اپنے جھوٹ پر پردہ ڈال رہی ہیں، اور کتنا گریں گی آپ نے میری زندگی چھین لی۔ موم مجھ سے اور تکلیف کی بات پتہ ہے کیا ہے کہ میں آپ کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتا۔ آپ نے مجھے اس کی نظروں میں اٹھنے کے قابل بھی نہیں چھوڑا، اس لیے میں آپ کو چھوڑ کر جا رہا ہوں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور خدا را میری طرح پلٹ کر بھی مت دیکھیے گا، کیونکہ میں واپس نہیں آؤں گا۔ سردار یہ کہتے ہوئے غصے سے وہاں سے جا چکا تھا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، کبھی واپس نہ آنے کے لیے۔ وہ روتی رہی، گڑ گڑاتی رہی، اسے آوازیں دیتی رہی، آفاق کو جھوٹا کہتی ہوئی اور اپنی بے گناہی ثابت کرتی رہی، مگر وہ واپس نہ آیا۔ وہ جب گھر پہنچے تو یارم نے گھر کو داد دی تھی، واقعی گھر کافی الومینیٹڈ تھا۔ واہ بہت پیارا گھر ہے، اس نے ستائش سے کہا، تمہیں پسند آیا؟ آفاق نے خوشی سے پوچھا تو یارم نے مسکراتے ہوئے ہاں میں ہاں ملائی۔ یہاں کون کون رہتا ہے آفاق؟ اس نے آفاق کو دیکھتے پوچھا۔ پہلے تو میں اکیلی رہتی تھی، اب جہاں بھی میرے ساتھ رہتے ہیں، اور اب تو تم بھی تو آ گئے ہو۔ آفاق نے پیار سے اس کی ناک چھو کر کہا، یہ جہاں وہ رہتا ہے، یہ کون؟ یارم نے جہاں کو مشکوک نظروں سے دیکھا تو اس کی جیلسی پر کہکل ضبط کر کے رہ گیا، یہ میرا بھانجا ہے، تمہاری مرحوم خالہ کا بیٹا اور تمہارا کزن۔ اتنے لمبے تاروں پر یارم نے جہاں کو اوپر سے نیچے تک آنکھیں پھاڑتے ہوئے دیکھا۔ اسے یقین نہ آیا کہ اس کی ماں سے بھی بڑا دیکھنے والا اس شخص اس کا کزن کیسے ہو سکتا ہے۔ اس کا کھلا منہ جہاں نے اپنے ہاتھوں سے بند کیا تھا۔ چلو چھوٹے، تمہیں تمہارا کمرہ دکھا دوں، اس نے یارم کو چڑھاتے اس کے گلے میں زبردستی بازو ڈالتے گھسیٹا، جو ابھی کزن والی حقیقت کو بڑی مشکل سے ضبط کر رہا تھا۔ پیچھے وہ ان کی بے تکلفی پر ہنستی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ تینوں آفاق کے کمرے میں موجود تھے اور گفٹس کھول رہے تھے۔ ان میں سے کچھ گفٹس نہایت قیمتی تھے تو کچھ بہت خاص۔ ابھی یہ دیکھو، کسی نے ڈائمنڈ کا نیکلس بھیجا ہے، اور اتنا فراخ دل ہے کہ اس نے گفٹ پر اپنا نام بھی نہیں لکھا۔ جہاں نے آفاق کی طرف نیکلس بڑھاتے ہوئے کہا، جس نے اسے یک ٹک دیکھتے ہوئے تھام لیا تھا، اور اپنے ہاتھ پر رکھے اس نیکلس کو دیکھنے لگی اور کسی پرانی یاد میں کھو گئی۔ بہت خوبصورت یہ ہار تمہارے گلے میں لگ کر اور بھی قیمتی ہو گیا ہے، سردار نے ڈائمنڈ کا نیکلس آفاق کے گلے کی زینت بناتے ہوئے کہا۔ اس کا عکس شیشے میں دیکھتے ہوئے کہا، جس پر وہ ہنسی، مگر ایک چیز کی کمی ہے، سردار نے ڈرامائی انداز میں کہا۔ وہ کیا؟ آفاق نے بے چینی سے پوچھا۔ وہ یہ، سردار کہتے ہی جھکا تھا اور شدت سے اس کی گردن پر جگہ جگہ اپنے سلگتے لبوں کا پرزور لمس چھوڑنے لگا۔
کہ آفاف کی جان پر بن گئی۔ اس نے وہ مشکل آئینے کے سہارے لیتے خود کو گرنے سے بچایا تھا۔ اس کا چہرہ سرخ پڑ چکا تھا۔ سردار نے اسے گھما کر اپنے سامنے کیا۔ بس اسی چیز کی کمی تھی، یہی دیکھنا چاہتا تھا میں تمہارے چہرے پر ان کوس قزاق کے رنگوں کو جو میری قربت سے آتے ہیں۔ جہاں کے گلہ کھنگ کرنے پر وہ ہوش میں آئی تھی۔ نیکلس کے ڈائمنڈ میں باریکی سے کندھے اپنے اور سردار کے نام کو پڑھنے لگی جو اس نیکلس کو چار چاند لگا رہا تھا۔ بے شک یہ بہت محنت سے بنایا گیا تھا، مگر کیا اب اس کی اہمیت تھی آفاف کے نزدیک؟ اس نے وہ نیکلس اپنی مٹھی میں دبایا اور کچھ دیر سوچتی، پھر کچھ سوچتے ہوئے نیکلس پھینکنے کی بجائے اپنی سائڈ ڈرا میں رکھ دیا۔ صبح آفس میں وہ ایک میٹنگ میں بزی تھی جب سردار دروازہ کھولتے ہوئے دھڑلے سے اندر آیا۔ گڈ ایوننگ ایوری ون اینڈ مائی وائفی۔ اس نے اندر داخل ہوتے ہوئے سب کو، خاص کر آفاف کو، اپنے نشانے میں لیا جس پر وہ جی جان سے جلی تھی۔ مسٹر سردار، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آفاف نے ایک ایک لفظ چباتے ہوئے کہا۔ آف کورس ڈارلنگ، تمہارے ساتھ ہنی مون کی پلاننگ کرنے آیا ہوں۔ اور کیا؟ اس نے یہ کہتے ہوئے معصومیت کے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے تھے، اور آفاف تو ایسی شرمندگی میں غوطہ ہوئی تھی کہ اس کو لگا وہ کبھی شرمندگی سے باہر نہیں نکل پائے گی۔ وہ اب اتنا ہی بے باک تھا جس پر وہ اسے کچھ بول بھی نہ پاتی۔ ایوری ون یو بیک ٹو یور جابز، ہری اپ، I want to spend some time with my wife۔ سردار نے جلدی جلدی تالی بجاتے سب کو باہر جانے کا اشارہ کیا، جو فوراً اس کی بات سنتے باہر کی طرف بڑھے تھے۔ اس نے آفاف کی ریوالونگ چیئر گھما کر اپنی سمت کی بہت دور دور رہنے لگی ہو مجھ سے، کیا میں اتنا برے لگنے لگا ہوں تمہیں؟ سردار نے اس کے ارد گرد اپنی باہوں کا حالہ بناتے ہوئے کہا۔ تمہاری سوچ بھی وہاں تک نہیں پہنچتی جہاں تک تم مجھ سے نفرت کی ہے میری آنچ ہے۔ اور ہٹو پیچھے، چاہتے کیا ہو تم؟ آفاف نے شفافیت سے کہا تھا۔ سردار کا دل ایک دم دکھ سے بھر گیا تھا۔ آخر کیسے اس نے سب کی سنی اور آنکھیں دیکھی باتوں پر یقین کر لیا؟ آخر کیوں اپنی محبت پر یقین نہ کر پایا؟ میں نے بھی تو اس کے ساتھ یہی کیا ہے، اب یہ میرے ساتھ ایسا کر رہی ہے، اس میں برا کیا ہے؟ سردار نے دل میں دکھ سے سوچا۔ سردار، آخر چاہتے کیا ہو تم؟ آفاف نے سردار کو پیچھے دھکا دینے کی کوشش کرتے کہا۔ معافی، یک لفظی جواب آیا تھا، ناممکن، مرتے دم تک نہیں۔ آفاف نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑتے بولی تو اس نے کچھ دیر اس کی آنکھوں میں دیکھنے کے بعد باری باری ان پر لب رکھے تھے جس سے وہ بکھلا گئی تھی۔ ہاؤ ڈیر یو؟ آفاف نے اسے دھکا دے کر پیچھے دھکیلتے کہا، جو پھیل کر ٹیبل پر لیٹ ہی گیا تھا۔ ڈیر کی بات تو مت ہی کرو بیگم، ڈیر تو ہماری بہت اچھی جگہ پہنچنے کی بھی ہے۔ سردار نے اس کو اوپر سے نیچے تک ایسی گہری نگاہوں سے دیکھتے کہا تو وہ شرم سے سرخ پڑ گئی۔ کتنا کمینہ شخص تھا یہ! وہ کیا کہہ رہی تھی اور وہ بات کو کہاں سے کہاں لے جاتا؟ تم نکلو ابھی کے ابھی۔ آفاف آگے بڑھتی اسے ٹیبل سے کھینچ کر اٹھانے لگی۔ اس کو سردار پر اس وقت شدید غصہ تھا، بجائے اس کے کہ وہ اٹھتا اس نے آفاف کو ہی اپنے اوپر گرا لیا تھا اور اپنی لمبی اور مضبوط انگلیوں سے اس کو اپنے سینے پر گراتے اس کی پتلی کمر پر ہاتھوں کی گرفت جمائی تھی۔ وہ سیدھا اس کے سینے سے آ ٹکرائی تھی۔ دھڑکن بے ساختہ بڑی تھی، دل سینہ توڑ کر باہر آنے کو ہوا تھا۔ چپ کیوں ہو گئی؟ کچھ بولو نا، میں تمہارے ان رس بھرے لبوں کو گردش کرتے دیکھنا چاہتا ہوں جو ہلتے ہیں تو میرے دل کے تار ہلا دیتے ہیں۔ سردار نے اس کے لبوں کے قریب سلگتی سی سرگوشی کرتے کہا کہ تھوک نکل کر رہ گئی۔ وہ نازک ہرنی جیسی شیر کے پنجرے میں پھنسی تھی۔ اتنی قربت نے ایک دم اس کے حواس سلب کر لیے تھے، جسم کانپنے لگا تھا، چہرہ شدت سے سرخ پڑ رہا تھا، دماغ اس سے دور جانے کی تعویلیں دے رہا تھا، جبکہ دل کمبخت ہمک ہمک کر اس سوداگر کی پناہوں میں بے قرار ہونے کا چاہ رہا تھا جس کی قربت کئی سال بعد میسر آئی تھی، جس نے اس کے پورے وجود کو ایک شدت بھری نرم گرم آغوش میں لے لیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کے لبوں پر جھکتا اور وہ اس کی قربت میں مدہوش ہوتی، ایک دم اس کا الزام اس سوداگر کی بے یقینی یاد آئی تھی۔ بھلا وہ کیسے بھول سکتی تھی کہ اس شخص کی وجہ سے اس کے کئی سال ضائع ہو گئے تھے، وہ اپنے بچے سے دور ہو گئی۔ یہ سوچتے ہی ٹپ ٹپ کرتے آنسو اس کی آنکھوں سے ٹپکتے سردار کے چہرے پر گرنے لگے تھے۔ وہ جو آج اس کا اپنا بنا لینے کے در پر تھا، چونک کر حواسوں میں لوٹا۔ آفاف کے آنسو دیکھ کر اس کی جان پر بن آئی تھی۔ کیا ہوا آفاف؟ سب خیریت تو ہے نا؟ تم ایسے کیوں رو رہی ہو؟ مت رو، مجھے تکلیف ہوتی ہے، سردار نے اسے سینے سے لگاتے کہا، جبکہ آفاف نے اسے جھڑک دیا تھا اور اسے فوراً دوری۔ چلے جاؤ یہاں سے، مجھ سے دور ہو جاؤ، میں نہیں ملنا چاہتی تم سے۔ جب تم میرے سامنے آتے ہو میرے سب زخم ہرے ہو جاتے ہیں، مجھے رہ رہ کر تمہاری بے وفائی یاد آتی ہے۔ میں معافی مانگ تو رہا ہوں تم سے، میں جانتا ہوں میں غلط تھا، مگر آئندہ ایسا کبھی نہیں ہوگا، آئی سویئر۔ وہ بے چینی سے بولا۔ اب آفاف سے دوری ناممکن تھی اس کے لیے، مگر وہ اس کے پاس آنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ معافی ایک بہت چھوٹا لفظ ہے سردار، کیا اگر میں تمہارا قتل کر کے معافی مانگ لوں تو کیا مجھے معافی مل جائے گی؟ نہیں نا؟ اسی طرح تم نے بھی میری محبت کا قتل کیا ہے، تو پھر تمہیں کیسے معاف کر دوں؟ بولو، آفاف نے اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ اس کا ایک ایک
کہا گیا لفظ سچ تھا اور وہ بے بس تھا۔ بس ایک ہی موقع دے دو۔ وہ شاید زندگی میں پہلی بار گڑ گڑایا تھا۔ اپنی عزت نفس کو روند کر بہت ناممکن کام تھا مگر وہ کر گیا تھا اپنی محبت کی خاطر۔ آفاق نے سردار کو حیرت سے دیکھا تھا۔ آفاق کچھ نہ بولی تو سردار کو کچھ حوصلہ ہوا۔ اس نے منع بھی تو نہیں کیا تھا۔ سنا ہے اسٹون لیڈی چیلنجز لینے کی شوقین ہے تو ایک چیلنج دینا چاہتا ہوں تمہیں۔ آفاق نے اسے حیرت سے دیکھا۔ وہ یہ کیا بات بیچ میں لا رہا تھا؟ ہاں تو آفاق نے ایک آئیبرو جھکا کر کہا، تو یہ کہ میں تمہیں چیلنج دیتا ہوں کہ کار ریسنگ کی اگر میں جیتا تو تمہیں مجھے ایک چیز دینی ہوگی۔ بولو منظور؟ سردار نے اس کے قریب آتے کہا۔ آفاق نے اسے ایسے دیکھا جیسے اس کا دماغ چل گیا۔ اور میں ایسا کیوں کروں گی؟ آفاق نے اسے گھرتے ہوئے پوچھا۔ کیونکہ اس میں تمہارا فائدہ ہے۔ سردار نے کہا، کیا؟ وہ یہ کہ اگر میں ہار گیا تو چپ چاپ تمہیں تنگ کیے بغیر کسی رکاوٹ کے تمہاری جان چھوڑ دوں گا، کبھی تمہارے پیچھے نہیں آؤں گا، وعدہ رہا۔ بلکہ یہ لو، سائن بھی کر دیے۔ سردار نے سائن کرتے آفاق کی طرف پیپر بڑھایا جو اسے بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ کیا سچ میں؟ اس نے حیرت سے کہا۔ اور نہیں تو کیا؟ بولو منظور ہے اسٹون لیڈی؟ منظور ہے، مگر تمہیں جیتنے پر کیا چاہیے؟ آفاق نے مشکوک لہجے میں کہا۔ تمہاری کس؟ تمہاری اجازت کے ساتھ۔ اس نے آنکھ ونک کرتے کہا تو وہ سر پیٹ کر رہ گئی۔ اس کا کچھ نہیں ہو سکتا منظور ہے، کیونکہ تم مجھ سے ہر حال میں ہارو گے۔ آفاق نے گلاسز لگاتے چیلنج ایکسیپٹ کیا تھا۔ لیٹس سی۔ 2 دن بعد وہ کھلے میدان میں موجود تھے۔ سردار بلیک کار جبکہ آفاق ریڈ کار میں تھی۔ دونوں نے ایک ساتھ زور زور سے گاڑی کو ریس دی تھی کہ گاڑی سے دھواں نکلنے لگا۔ ایک دوسرے کو وہ گاڑی کے شیشے کھولے دیکھ رہے تھے کیونکہ دونوں کی گاڑیاں ساتھ ساتھ ہی کھڑی تھی۔ سردار نے ہاتھ نکالتے 3 تک گننے کا اشارہ کیا تھا اور پھر 1 2 اور 3 گنتے ہی دونوں نے سپیڈ سے گاڑی دوڑائی تھی۔ کبھی آفاق آگے نکل جاتی تو کبھی سردار۔ مقابلہ بالکل کڑاکے دار تھا۔ دونوں ہی کسی سے کم نہیں تھے، نہ ہی ایک دوسرے سے ہارنا چاہتے تھے۔ آفاق سردار سے کافی آگے پہنچ چکی تھی۔ اس کی جیت یقینی تھی۔ آفاق نے فرنٹ مرر میں سردار کی کار کو تلاشنا چاہا جو پیچھے کہیں بھی نہیں تھی۔ اسے حیرت ہوئی تھی۔ ابھی وہ اس ہی حیرت میں تھی کہ سردار کی گاڑی فراٹے بھرتے اس کے پاس سے گزرتی چلی گئی اور آنکھیں اور منہ کھول کر بس اسے جاتا دیکھتی رہ گئی۔ وہ بھی سردار تھا۔ اپنے نام کا ایک آخری سے ڈانچ دے ہی گیا تھا۔ آفاق نے بمشکل تھوک نکلتے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی تھی مگر تھوڑی ہی دور پہنچ کر وہ یہ جان چکی تھی کہ سردار جیت گیا ہے، کیونکہ وہ وننگ لائن پر کھڑا تھا اور اب اس کی جان لیوا شرط ماننے کے علاوہ آفاق کو کوئی اور چارہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ آفاق کو کوئی راہ نہ دکھی تو اس نے گاڑی ریورس میں گھمائی تھی اور وہاں سے 9 2 11 ہو گئی تھی۔ وہ جانتی تھی اب اس کی خیر نہیں، کیونکہ سردار کے ارادے اسے خطرناک لگ رہے تھے۔ مجھے وہ اس سے گاڑی کو پلٹتا دیکھ غصے اور گھرنے کے ساتھ پیر پٹک کر رہ گیا۔ آفاق بی بی، اب تو میں تمہیں نہ چھوڑوں گا، اور ایک کس تو بہت دور کی بات ہے۔ اب تو میں وہ سوچ کر رہ گیا اور وہاں سے نکلا۔ مجھ پر آپ کا یہ حکم نہیں چلنے والا۔ آفاق جھنجھلائی ہوئی سی ذرا سی پیچھے کی جانب کھسکتے ہوئے بولی تھی۔ اس ڈیکوریلا کا کیا بھروسہ تھا کب چمٹ جائے۔ 2 دن سے وہ نہیں سوئی تھی اور سردار نے اس کی جان آدھی کر رکھی تھی۔ یار یہ نا انصافی ہے۔ تم نے کہا تھا کہ اگر میں جیت گیا تو مجھے کس کرو گی۔ جلدی سے اپنا پرومس پورا کرو ورنہ میں نے کیا کیا تو پھر تمہیں بے شرم ہی لگوں گا، اور دھیان رہے میں صرف ایک کس پر تو بالکل اکتفا نہیں کروں گا۔ سردار کے معنی خیز گفتگو پر آفاق سر سے پاؤں تک سرخ پڑی تھی۔ سردار آپ کیوں ہیں اتنے بے شرم؟ آفاق اپنی گھبراہٹ چھپاتے ہوئے بولی۔ اس کی جھکتی آواز پر سردار دل سے مسکراتا ہوا اسے کمر سے تھام کر اپنے قریب کر گیا تھا۔ وہ دونوں کے درمیان محض بال کی مسافت جتنا فاصلہ باقی تھا۔ جانے سردار، اس لیے تمہیں دیکھ کر میرے اندر سویا شیر جاگ اٹھتا ہے۔ تمہاری مدہوش کن خوشبو مجھے بے خود کیے رکھتی ہے۔ میرا بس چلے تو تم سے ایک پل کی بھی دوری برداشت نہ کروں۔ ہمیشہ تمہیں اپنے حصار میں رکھوں۔ سردار کی جنون خیزی کو محسوس کرتی آفاق کا پورا وجود آتش کدہ بن گیا تھا۔ اس نے کب سوچا تھا یہ بے رحم سوداگر اس کی روح تک میں سرایت کرتا، اسے خود میں قید کر لے گا۔ سردار آفاق کو لیے اپنی من پسند جگہ آیا تھا جہاں صرف وہ تھی اور اس کا سوداگر۔ سردار کی محبت و جنون نے آفاق کو ساری دنیا بھلا دی تھی۔ وہ چاہنے کے باوجود اس سے دور نہ جا سکی تھی۔ دل کی دھڑکنیں سردار کی محبت پر ایمان لائی تھی تو دونوں کے دل ہی ایک ہی تال پر دھڑکنے لگے تھے۔ مدہوشی کا خمار بڑھتا دونوں کو دنیا کی ہر فکر سے دور لے گیا تھا۔ چلو ڈارلنگ، نو مور ایکسکیوز، جلدی سے مجھے کس کرو۔ سردار نے اس کی گردن پہ شرارت سے اپنی انگلیاں پھیرتے مزید آفاق کو خود میں سمٹنے پر مجبور کیا تھا۔ آفاق نے پیچھے ہونے چاہا پر سردار کا دوسرا بازو اس کی کمر کے گرد حائل تھا۔ آفاق خود کو کوسنے لگی۔ کچھ دیر پہلے اپنی کی گئی باتوں پر جب وہ سردار کو ڈرائیونگ میں ہرانے کے چکر میں شرط لگا بیٹھی تھی۔ سردار جو چیمپئن تھا، اس نے بڑی شاطرانہ انداز میں اسے الجھا کر اپنی ڈیمانڈ آفاق کے سامنے رکھی تھی کہ اگر تم جیت گئی تو تم جو کہو گی وہ ہوگا، اور اگر میں جیتا تو تمہیں مجھے اپنے ہونٹوں سے میرے لبوں تک کا فاصلہ بنا کسی تردد کے طے کرو گی۔ آفاق پہلے تو اسے آنکھیں پھاڑ دیکھنے لگی پر اسے خود پر
पूरा कॉन्फिडेंस था तो फ़ौरन से हामी भर ली और हमेशा की तरह ही आफ़ाफ़ सरदार से हार चुकी थी, पर वो किसी भी तरह हार मानने को तैयार ना थी। सरदार काफ़ी देर से इससे अपनी डिमांड पूरी करने का बोल रहा था, पर आफ़ाफ़ किसी न किसी बहाने से टाल देती। पर बुरा बुरा हुआ किस्मत का जो वो फिर से शेर की शिकंजी में फँस गई थी। आफ़ाफ़ ने गहरा साँस भरते अपनी आँखें मूंदी और दोनों बाजू अपने बेहद करीब बैठे सरदार की गर्दन के गिर्द हमाइल किए और बहुत धीरे से इसके लबों पर झुकी। इसकी सारी शिकायतें अब अपने लबों पर चुन गई। सरदार अपने होठों पर नरम गरम सा लम्स महसूस करता खुद भी मदहोश हुआ और दोनों हाथों से आफ़ाफ़ की कमर जकड़ते 1 इंच का फासला भी मिटा गया। दोनों की धड़कनें एक दूसरे में गुम थी। सांसों का ज़ेरो बम पूरे ऑफिस रूम में गूंज रहा था। कौन कमबख्त ऐसी कैसे रहाई चाहता। आफ़ाफ़ और सरदार की ये दास्तां हर मोड़ पर नए पहलू से रोशनास कराने वाली थी, जिससे शायद वो दोनों नाबालग थे। इससे पहले कि सरदार हद पार करता जहां नॉकिंग करने लगा। "अफी, दरवाज़ा खोलो।" आफ़ाफ़ झटके से पीछे हुई, जबकि सरदार का बस नहीं चाह रहा था कि वो जहां की गिच्ची मरोड़ देता। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, आफ़ाफ़ फाइल इधर उधर करने लगी, जबकि सरदार को भी वहीं मौजूद पाकर जहां ने मशकूक अंदाज में इसे देखा था, जैसे इस क़यामत की वजह जानना चाह रहा हो। मगर सरदार की खूनखार नज़रों को अपने ऊपर टिका देख वो थू निकल कर रह गया। मैंने क्या किया?" जहान ने अनजान बनते सरदार को देखते कहा, जो खतरनाक इरादे लिए इसकी तरफ बढ़ रहा था। "बहुत देर बाद मिलना हुआ, कैसे हो भांजे?" सरदार ने जहां को जबरदस्ती जोर से गले लगाते कड़ाके निकाल डाले थे और मुस्कुरा मुस्कुरा के कहा था, जोरदार धमकों से इसकी कमर को थपथपाते हुए। जबरन मुस्कुरा कर बोला, जिस पर जहां दर्द से ठीक है भी ना कह पाया, "बेटा, कभी अपनी खाला को अकेला भी छोड़ दिया करो। हर जगह पल्लू की तरह लटकना ठीक नहीं होता, दूसरा बंदा भी डिस्टर्ब होता है।" जहाँ इसकी जुबानी बात का मतलब समझ कर कहका जब्त करके रह गया। वो अब समझा था कि सरदार इस कहने पर नाखुश क्यों था, क्योंकि वो कबाब में हड्डी बन रहा था। सॉरी सर, अभी तो अफी को काम है, आप जा सकते हैं, सो एक्सक्यूज़।" जहां ने सरदार को जलाते और जले पर भर भर कर नमक छिड़कते हुए कहा, जिस पर वो उबासी से मुट्ठियां भींच कर देखता रह गया। "तुम्हें तो मैं देख लूंगा," सरदार दांत पीसते बोला। शौक से 2 लफ्ज़ी जवाब दिया था इसने। "तफसीली मुलाकात के लिए तैयार रहना, क्योंकि अगली बार तुम्हारी एक नहीं चलेगी।" सरदार आफ़ाफ़ को मानाखेज़ी से कहकर उंगली दिखाकर वार्न करता जा चुका था। पीछे वो हंस कर रह गई तो मतलब बात बन गई। जहां ने आफ़ाफ़ को देखते शरीर लहजे में कहा, जिसने फ़ौरन अपने दांत अंदर किए इसे घूर कर रह गई। एक माह से सरदार ने इसकी जान तंग कर रखी थी। कभी वो इसे किसी तरह मनाता तो कभी किसी तरह। जहाँ वो जाती सरदार का तो जैसे वहाँ पहले पहुँच जाना लाज़िम हो जाता। आज भी वो जब जहाँ और यारम के साथ लंच पर गई तो वो इधर आ गया। "हाय गाइस," सरदार ने आते ही लहक कर कहा, जिस पर वो तीनों चौंक उठे। आफ़ाफ़ तो अब तक आदी हो चुकी थी। "कैसे हो चैंप?" सरदार ने यारम के बाल बिखेरते कहा। "मैं ठीक डैड, आप कैसे हैं?" "पहले तो ठीक नहीं था, मगर अब आपकी मामा को देख लिया तो फटाफट हो गया हूँ।" इसने दांत निकालते कहा तो यारम और जहां कहकर जब्त करके रह गए, क्योंकि आफ़ाफ़ का चेहरा गुस्से और शर्म से सुर्ख पड़ रहा था। "अब अगर तुम्हारा हो गया हो तो क्या मैं ऑर्डर करूं?" आफ़ाफ़ दांत पीस कर बोली। "निकी और पूछ पूछ कर?" सरदार ने जानिसार कर देने वाली नज़रों से देखते कहा तो इसने फ़ौरन गड़बड़ाकर ऑर्डर करना शुरू किया। वो यारम को सुला रही थी और वहीं से सुलाती-सुलाती सो गई थी। कोई धड़ाम से बालकनी में कूदा था और खिड़की खोलकर कमरे में दाखिल हुआ था। एक नज़र बच्चे को देखते कदम आफ़ाफ़ की तरफ आहिस्ता-आहिस्ता बढ़ाए। एक-एक नज़र इसके नक्कूश को निहारती इसने बेकरार नज़रों से इसे अपने अंदर जज़्ब किया और वो इसे सोई हुई कोई परी लग रही थी। इसे सब्र ना हुआ तो इसने शिद्दत से लब इसके गाल पर रखे और दूर हुआ। मच्छर दूर दूर!" आफ़ाफ़ ने हाथ झिलाते हुए कहा। तो सरदार का मुंह हैरत और सदमे की ज्यादती से खुल गया। "सीरियसली मच्छर? मैं? और वो भी मच्छर? डिस्गस्टिंग!" सरदार को गहरा धचका पहुंचा और इसने सोई हुई परी विश को देखा, जो नींद में अपने शौहर को मच्छर समझ रही थी, क्योंकि इससे सरदार की दाढ़ी चुभ रही थी। "अभी बताता हूँ मैं तुम्हें।" इससे पहले कि सरदार इसको मजा चखाता, आफ़ाफ़ ने मच्छर को पीछे करने के लिए हाथ उठाया था, जो ठां करके सरदार के मुंह पर थप्पड़ की सूरत में लगा था। मच्छर!" एक बार फिर आफ़ाफ़ मुंह बना के बुड़बुड़ाई तो सरदार गिरते गिरते बचा। "इसे इतनी बेइज्जती है? अब तुम देखो ये मच्छर क्या करता है।" वो आफ़ाफ़ की दोनों कलाइयाँ पकड़े इस पर झुका और इसके नरम सुर्ख गुदाज लबों को अपनी दस्तरस में लेकर वह रफ्तगी लुटाने लगा। जब आफ़ाफ़ का अचानक दम घुटने लगा तो इसकी नींद भग से उड़ी। इसने अपने ऊपर सरदार को देखा, आंखें फाड़े देखा और इसे पीछे हटाने की कोशिश की, जो आज शायद नामुमकिन थी। इसका सांस सुखाने के बाद जब वो हटा तो वो गहरे गहरे सांस भरने लगी। यारम का ख्याल करते वो कुछ बोल भी नहीं रही थी। इसकी मुश्किल समय सरदार ने इसे अपनी बाहों में उठाया और कमरे में ले आया। "सरदार, मेरी बात सुनो।"
आफाफ ने इसे रोकना चाहा, जो आज शायद मुमकिन नहीं था। कुछ मत कहो, बस आज मुझे महसूस करो। सरदार ने इसे कहते इसे तमाम फासले ख़त्म कर दिए और बूंद बूंद कर इसमें उतरने लगा। आफाफ की मुज़ाहमत किसी काम न आई थी, बल्कि वो आज फिर इसमें सरायत करके इसे अपने नाम कर चुका था और सारी नाराज़गी मिटा चुका था। आफाफ सरदार के सीने पर सर रखे सो रही थी, जिससे वो यकटक देखता अपने आप को पुरसकून महसूस कर रहा था। आखिर परेशानियों के बादल छट चुके थे। अब आफाफ और सरदार अक्सर साथ ही पाए जाते थे। आज सरदार की सालगिरह थी, सो आफाफ ने इसे सरप्राइज़ देने का सोचा। सरदार से पूछा तो वो घर ही था। सो इसने जहाँ और यारम को लिया और वहाँ चल दी। घर पहुँचकर देखा तो खामोशी का राज था। वो कमरे की तरफ बढ़ी। जैसे ही वो कमरे में खुशी खुशी दाखिल हुई थी, ये सोचकर कि ज़रूर इसके शौहर ने इसके लिए कोई सरप्राइज़ प्लान किया होगा, लेकिन कमरे में दाखिल होते ही इसकी हस्ती ज़लज़लों की जद में आ गई थी, क्योंकि इसका महबूब शौहर किसी और गैर लड़की की पनाहों में था। लड़की का नीम और या लिबास देखकर इसकी निगाहें शर्म से झुक गई थी, जबकि दिल में ना ख़त्म होने वाला दर्द उठा था कि इसने अपने लबों को दांतों तले बेदर्दी से कुचलते दर्द सहने की सही की थी। पीछे ही इसके बच्चे खुशी खुशी अंदर दाखिल हुए तो इसने इनके आगे हाथ रखते अपने बच्चों को अंदर आने से रोका, क्योंकि वो जानती थी वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। जहान ने जैसे ही अंदर का वाहियात माहौल देखा था, इसकी आंखों में गुस्से के सबब मिर्चियाँ भर गई थी। इसने फ़ौरन 8 साला यारम की आंखों पर हाथ रखा था, जो सब हैरत और गुस्से से देखकर समझने की कोशिश कर रहा था। आफाफ के इशारे पर वो इसे बाहर लेकर निकला था। आफाफ, जैसा तुम समझ रही हो वैसा कुछ नहीं है। इसके शौहर ने आगे होते फ़ौरन शर्ट पहनते इसे समझाना चाहा था, जबकि इसके पीछे खड़ी इसकी साबका मंगेतर खुद को शीट से कवर किए तमस्खराना अंदाज में इसे देखती मुस्कुरा रही थी। बस बस एक बार बता दो मुझे, आखिर कब से मुझसे बेवफाई कर रहे हो? इसकी आवाज़ में इतना दर्द था कि इसके शौहर का दिल किया खुद को तहस नहस कर ले। आफाफ, ऐसा कुछ भी नहीं है मेरी जान, जो सब तुमने देखा है वो झूठ है। ये मारिया। इससे पहले कि वो अपने अल्फाज को पूरा करता, आफाफ ने इसके हाथ झटकते इससे पीछे को धक्का दिया था। एक दफ़ा तो तुम मुझे मार ही चुके और कितनी बार मारोगे? क्या अब भी कुछ कहने को बाकी है? वो दाढ़ी थी। आफाफ, मेरे यकीन यकीन माय फुट, मेरा यकीन किया था तुमने? जब मैं चिल्ला चिल्ला कर खुद को बेकसूर साबित कर रही थी, तो फिर मैं कैसे कर लूँ? इसने सुर्ख बहती हुई आंखों से कहा था। फाइन, मत करो यकीन, मैं तुम्हें सफाई देने की पाबंद नहीं, इसके शौहर ने गुस्से से कहा था। और आप भी अब मेरी अफ़ी के साथ रहने के लायक नहीं हैं। शर्म से डूब मरना चाहिए आपको। सुबह तलाक के पेपर्स मिल जाएंगे, आपको साइन कर दीजिएगा। जहाँ इसके मुकाबिल आता, इसकी आंखों में अपनी सुर्ख आंखें गाड़े गुस्से से धाड़ा था और आफाफ को वहाँ से लेकर निकलता चला गया था, जो एक बार फिर बुरी तरह टूटी थी। अगर मेरी अफ़ी को कुछ हुआ तो याद रखना सरदार, तुम्हारी हस्ती में मिटा के रख दूंगा। जहाँ सरदार को आग में झोंकते आफाफ का बेहोश वजूद उठा था, बाहर को लपका था। इसके साथ ही यारम भी निकला था। पीछे सरदार सब कुछ तोड़ फोड़ करने लगा था। सिर्फ तुम्हारी वजह से आज मैं इस हाल में पहुंचा हूँ। बोलो क्यों किया ऐसे? किसने भेजा है तुम्हें? सरदार ने मारिया का मुंह बचते नोचते हुए कहा। तो तुम्हारी माम ने, इसने सरदार को पीछे धक्का देते हुए कहा। मगर वो था कि पहाड़ की तरह जमकर इसके आगे खड़ा हो गया था और इसकी सांसें छीन लेने के दर पर था। वो इतनी जोर से मारिया का गला दबा रहा था कि ऐसा लग रहा था कि वो आज अपनी जान से हाथ धो बैठेगी। जलदरम फौरन वहां पहुंचा था और फटाफट सरदार को पीछे हटाया था मारिया से। सरदार, क्या पागल हो गए? जान लोगे क्या इसकी? जलदरम ने इसे पीछे धक्का देते हुए कहा। हाँ, मैं जान ले लूँगा इसकी। इसने अफ़वाह को मुझसे दूर करने की कोशिश की है और इसमें कामयाब भी ठहरी हैं। मुझे इसकी नज़रों में यहाँ तक गिरा दिया कि शायद ही कभी उठ पाऊँ। सरदार ने गुस्से और गम की मिली-जुली कैफियत समेत कहा था। तो क्या गलत किया इसने? इसने भी तो वही किया ना जो तुमने सालों पहले किया था। आंखों देखा सच मान लिया, लेकिन तुम्हारी वजह से वो मौत के मुंह में पहुंच चुकी हैं। इसलिए तुम्हारे लिए बेहतर है कि अब तुम इससे दूर ही रहो, वरना तुम्हारे करीबी इसकी जान ले लेगी और मैं ऐसा कभी भी नहीं चाहता। सरदार ने दुख से इसे देखा। लेकिन इसको जिंदा नहीं छोड़ूंगा, ना तो मैं इससे मैं जिंदा रहने दूंगा, ना मरूं मरने दूंगा। इसने मारिया को टॉर्चर रूम में धकेलते हुए कहा, जहाँ इसके लोग मुजरिमों को टॉर्चर किया करते थे। इस काले कमरे में सरदार इसे धक्का दे चुका था। जहाँ पहले ही लोगों पर चाबक चल रहे थे, वहाँ इस कमरे में अब मारिया की चीखें गूंज रही थी। सरदार, खुदा मुझे माफ़ कर दो, मैं आइंदा तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आऊँगी। बस एक बार मुझे बाहर निकाल दो, मैं कभी पलट कर भी तुम्हें नहीं देखूंगी। मगर सरदार ने इसकी बात पर एक भी कान ना धरा और वहाँ से गुस्से से निकलता चला गया। वो सब अस्पताल में जमा थे, जहां आफाफ को इमरजेंसी वार्ड में दाखिल किया गया था। यारम, जो पहले कभी नहीं रोया था, आज माँ के दूर होने के डर से रो दिया था। मायरा का भी यही हाल था, वो भी ज़ारों कतार रो रही थी, जबकि जहां इधर उधर परेशानी के आलम में चक्कर काट रहा था।
اس کا بس نہ چل رہا تھا کہ دروازہ توڑ کے آفاف کے پاس چلا جائے، مگر وہ مجبور تھا۔ ڈاکٹرز باہر نکلے تو سب سے پہلے ان تک پہنچا تھا۔ ڈاکٹر وہ کیسی ہیں؟ اس نے اٹکتے ہوئے کہا۔ بہت کچھ کھو جانے کا ڈر تھا، یا پھر ایک بار پھر سے یتیم ہو جانے کا، جو وہ کسی طور نہیں چاہتا تھا۔ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ وہ ایک لمبا عرصہ کوما میں گزار کر آئی ہیں۔ ان کی ول پاور اتنی اچھی نہیں تھی کہ وہ اب تک بچتی آئی۔ ان کی ول پاور اتنی اچھی تھی کہ وہ اب تک بچتی آئی، لیکن آخری بار جب انہیں آپ یہاں لے کر آئے تو میں نے آپ کو نصیحت کی تھی کہ انہیں ہر طرح کے غم اور سٹریس سے دور رکھیے گا، ورنہ آپ انہیں کھو دیں گے۔ لگتا ہے آپ نے میری نصیحت کو سیریس نہیں لیا تھا، ڈاکٹر نے جہاں کو تعصب سے دیکھتے کہا۔ ڈاکٹر آپ بتاتے کیوں نہیں کہ آخر ہوا کیا ہے؟ آپ ٹھیک تو ہے نا؟ اسے کچھ ہوا تو نہیں؟ جلدرم نے انہیں جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ پیشنٹ کو برین سٹروک آیا ہے، جس کی وجہ سے ان کا دماغ رسپونڈ نہیں کر رہا۔ اگلے 24 گھنٹے ان کے لیے بہت قیمتی ہیں۔ اب زندگی اور موت صرف اللہ کے ہی ہاتھ میں ہے، ان کی اس لیے اللہ سے دعا کریں۔ ڈاکٹر کی بات یہ بجلی جان پر گری تھی۔ سب کو ان کی بات سے حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا اور ایک غم کی فضا چھا گئی تھی۔ ایک دم ان سب پر جہاں نے اپنا سر پکڑ لیا تھا۔ ہر کوئی ایک دوسرے سے نظریں چرا رہا تھا۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ سردار تیز قدموں سے چلتا ہوا آیا، جس سے دیکھ کر جہاں کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچ چکا تھا، اور وہ اسے دیکھتے ہی چیل کی طرح اس پر جھپٹا۔ اس نے سردار کو دھکا دے کر نیچے گرایا اور اس پر ایک کے بعد ایک مکوں کے وار کرتا چلا گیا، یہاں تک کہ سردار کا منہ خون سے بھر چکا تھا اور ہونٹ ناک سے خون بہنے لگا تھا۔ کسی نے بھی آگے بڑھ کر اس کو نہیں روکا تھا، کیونکہ وہ سب ہی جانتے تھے کہ اس بار غلطی سردار کی تھی۔ حالانکہ سردار کو پھنسایا گیا تھا، مگر جو بھی تھا آفاف اس وقت اس حالت میں سردار کی وجہ سے ہی پہنچی تھی۔ کوئی کسر رہ گئی تھی اسے مارنے میں جو یہاں بھی پہنچ گئے ہو؟ تم چاہتے ہی نہیں کہ وہ زندہ رہیں؟ جہاں نے اس پر ایک کے بعد ایک وار کرتے ہوئے کہا، جو بغیر اپنے دفاع کے یہ زمین پر پڑا جہاں کی مار کھا رہا تھا۔ مجھے بس ایک دفعہ آفاف سے مل لینے دو، میں خود اس سے معافی مانگ کر یہاں سے چلا جاؤں گا، مگر بس ایک بار مجھے اس سے ملنے دو، اس سے بات کرنے دو۔ سردار نے نم آنکھوں سے کہا۔ اس شخص کی آنکھیں دیکھ کر جہاں کو حیرت ہوئی تھی، مگر وہ کچھ ہی دیر میں زائل ہو گئی تھی۔ وہ بھی سچ جانتا تھا کہ اب سردار کو پھنسایا گیا ہے، مگر آفاف کی حالت کے ذمہ دار بھی وہ سردار کو ہی ٹھہراتا تھا، اس لیے وہ اب آفاف کو سردار سے بہت دور لے جانے کا سوچ چکا تھا۔ مل کر کیا کرو گے جب تم یہ جانتے ہی نہیں کہ وہ تم سے مل بھی پائے گی کہ نہیں؟ اس کی بات پر سردار نے اسے حیرت سے دیکھا۔ مبارک ہو تمہیں، کیونکہ ڈاکٹرز کہہ کر جا چکے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹے اس کی جان کے لیے بہت قیمتی ہیں، اور آج اس سب کے ذمہ دار صرف تم ہو۔ صرف اور صرف تمہاری وجہ سے آج وہ زندگی اور موت کی لڑائی لڑ رہی ہیں، جہانی سے غصے سے جھٹک کر کہا۔ ظاہری بات ہے وہ اپنا سارا غصہ اس پر نکال چکا تھا، جبکہ سردار حیرتوں کی زد میں آ چکا تھا۔ وہ بے یقینی سے اٹھا اور ہر ایک کا چہرہ دیکھنے لگا جو یہی کہانی سنا رہا تھا۔ وہ فوراً مسجد کی طرف بھاگا، شاید پہلی دفعہ وہ بھی آفاف کے لیے، اور رب کے حضور جھک کر گڑ گڑا رہا تھا، منتیں کر رہا تھا۔ اپنی زندگی میں پہلی بار وہ اس در پر آیا تھا، اور وہ بھی کیا مانگنے؟ اپنی بیوی کی زندگی۔ اے میرے رب، میں تیرا بہت گناہ گار بندہ ہوں، میں شاید کبھی کوئی نیکی کر ہی نہیں پایا۔ تو مجھے نعمتوں پر نعمتیں عطا کرتا گیا اور میں اس کی ناشکری کرتا گیا، اور کبھی تیرے در پر آ کے شکر ادا نہیں کیا۔ میں سوچتا تھا ہر چیز تو ہے میرے پاس، بھلا مجھے مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ مگر آج سب کچھ ہوتے ہوئے بھی میں تنہا رہ گیا ہوں۔ یہ مال، یہ دولت میری کسی کام کی نہیں۔ سچ کہتے ہیں لوگ، جب انسان پاس ہوتا ہے تو اس کی قدر نہیں ہوتی، لیکن جب وہ چلا جاتا ہے تب ہمیں اس کی اصل قدر ہوتی ہے، اور یہی میرے ساتھ بھی ہوا۔ میں تیری عبادت کرنے میں ناکام ٹھہرا، مجھے معاف کر دے میرے رب، مجھے معاف کر دے۔ وہ زاروں قطار رو رہا تھا کہ اس کی ہچکیاں بندھ گئیں۔ مسجد میں لوگ حیرت سے دیکھنے لگے۔ کیسا دیوانہ تھا یہ! بس ایک بار آفاف کو زندگی لوٹا دے، میں زندگی بھر تیرا شکریہ ادا کرتے ہوئے نہ تھکوں گا، ہمیشہ تیری عبادت کرتا رہوں گا اور تجھ سے ہی مدد مانگوں گا۔ بس ایک بار اس کو اس کی زندگی لوٹا دے، چاہے اسے میری عمر ہی لگا دے۔ میں لاکھ برا سہی، مگر وہ تیری بندی ہے نا خدارا مجھ پر رحم کر۔ اس کی فریاد تھی کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ صبح سے رات ہونے کو آئی تھی، مگر وہ وہیں کا وہیں سجدے میں گرا رہا۔ اس کے لب پر بس ایک ہی دعا تھی، اور وہ تھی آفاف کی زندگی۔ اس کے سب دوستوں نے بے یقینی سے یہ منظر دیکھا تھا۔ وہ جب ڈھونڈتے ہوئے سردار کو مسجد میں پہنچے تو انہیں وہاں کے لوگوں سے معلوم ہوا تھا کہ یہ دیوانہ صبح سے رات تک یہاں سجدے میں گرا دعائیں مانگ رہا ہے۔ یہ ان کے لیے نہایت قابل یقین منظر تھا، اور اس سے بھی ناقابل یقین حقیقت یہاں کے لیے تھی۔ یہ جس شخص نے کبھی مسجد کا چہرہ تک نہ دیکھا، وہ شخص آج خدا کے حضور سجدے میں گرا اس کی خالہ کی زندگی کی دعائیں کر رہا تھا۔ کیا وہ شخص واقعی اتنا انمول تھا؟ مگر وہ پھر بھی آگے بڑھ کر اس کو یہ نہ بتا پایا کہ اس کی دن رات کی دعائیں رنگ لے آئی ہیں، اور آفاف کو ہوش آ چکا ہے۔ اس نے جلدرم کو ایک نظر دیکھا، جو اس کی بات کا اشارہ سمجھ کر سردار کے پاس گیا۔ سردار اٹھو، میری بات سنو سردار، جلدرم نے اسے ہلاتے ہوئے کہا، جو اٹھ کے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ آنکھیں رو رو کر سوج چکی تھی، جبکہ آنکھوں کی پتلیاں سرخ ہو چکی تھی۔
शायद ही ये बदतर हालत कभी सरदार का किसी ने ना देखी हो। अगर शगुफ्ता बेगम इसे इस हाल में देखती तो यकीनन गश खाकर रह जाती। मुझे वापस नहीं जाना, तुम जाओ यहाँ से। सरदार अभी भी यही समझा था कि ये सब इससे पहले की तरह वापस ले जाने आए हैं, मगर इसने भी खुदा से ये जिद लगा रखी थी कि जब तक आफाफ होश में नहीं आ जाती वो यहाँ से नहीं उठेगा। सरदार मेरी बात सुनो, आफाफ को होश आ चुका है। जलदरम ने सरदार को झंझोड़ते हुए कहा, जो इसे बेयकीनी से देखने लगा था और फौरन उठा। क्या इसकी दुआएं रंग लाई थी? क्या वाकई आफाफ को अल्लाह ने एक और ज़िंदगी दे दी थी? क्या वो इस लायक था कि इसकी भी दुआएं कबूल होती? तुम सच कह रहे हो, सरदार ने काम करते हुए लहजे में जलधरम से पूछा, तो इसने नम आंखों से सर असबात में हिला दिया। इसकी तस्दीक करने पर सरदार सजदा शुक्र बजा लाया था। सबकी आंखें इसको इस हाल में देखकर नम हो गई थी। वो वहाँ से दीवाना भागता हुआ अस्पताल के लिए निकला था, लेकिन जब वो एमरजेंसी में जाने लगा तो जहाँ ने इसे रोक दिया था। आप आपसे नहीं मिलना चाहती, मैं इन्हें कोई स्ट्रेस नहीं देना चाहता, इसलिए आपके लिए बेहतर है कि यहाँ से चले जाएं ताकि इनकी तबीयत पर कोई असर ना पड़े। और मुझे यकीन है कि आप भी यही चाहते होंगे, जहाँ ने इनकी नज़रों में देखते हुए कहा। वो जो खुशी खुशी यहाँ आया था मगर अपनी ज़िंदगी को एक नज़र भी नहीं देख पाया था, दिल गिरफ्तार होते वापस कदम बढ़ाने लगा और शिकस्ता हाल वापस लौट गया। सरदार हर रोज़ इसके दर पर इसे मिलने के लिए जाता, मगर वो इसे मिले बगैर इसे बाहर से ही लौटा देती। वो बरहा इससे माफ़ी के पैगामत भिजवा चुका था, मगर आफाफ ने उस सरे से नज़रअंदाज कर दिए थे। वो अपने दिल को मजबूत करना चाहती थी। वो नहीं चाहती थी कि बस एक और ठेस लगते ही इसका दिल टूट जाए। वो जानती थी कि अब की बार वो टूटी तो कभी जुड़ नहीं पाएगी। वो कठोर थी नहीं, बन रही थी। लाख इसका दिल चाहता कि वो सरदार से सुलह कर ले, मगर अपने दिमाग के रोकने पर रुक जाती। जो इसे बरहा कहता था कि अब की चोट लगी तो सह नहीं पाओगी। दिल सरदार की तरफ जाने को हमकता था, मगर वो इसे डपट कर खामोश करा देती, क्योंकि वो जान गई थी गलती सरदार की नहीं, वो मारिया थी जो सरदार को वरगलाने आई थी। मगर सरदार अपने इरादों में पुख्ता रहा, ना ही वो इसकी तरफ माइल हुआ था और ना ही इसकी तरफ कदम बढ़ाया। अब वो सोच चुकी थी इस सब का हल यही है कि वो इस मुल्क से दूर चली जाए। इसलिए वो तैयार थी यारा और जहाँ के साथ इस मुल्क को खैराबाद कहने के लिए। जाने से पहले वो एक आखिरी बार पिछले सरदार आई थी, जहाँ शगुफ्ता बेगम चेहरे पर रौनियत लिए इसे देख रही थी और इसे देखते हुए तमस्खराना अंदाज में बोली, देख लिया, आखिर नहीं टिक पाई ना तुम मेरे सामने। हार गई तुम और जीत गई मैं। इन्होंने कहका लगाते हुए कहा, आप मुझसे तो जीत गई, मगर आप अपना बेटा हार गई, और एक माँ के लिए इससे बड़ी हार क्या होगी जिसका बेटा ही इसे छोड़कर चला जाए और पलट कर तक ना देखे। आफाफ ने इन्हें तासुब से देखते हुए सच्चाई से आगाह कराया, जिसे सुनकर वो एकदम चुप हो गई, क्योंकि वो सच ही तो कह रही थी, मगर मानना इन्हें अपनी अना के खिलाफ लग रहा था। जो भी कहो, मैं तुमसे जीत गई हूँ। हा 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 हा। तुम मुझे हरा नहीं पाई। सरदार मेरा बेटा है, वो मेरा ही रहेगा, तुम्हारे पास नहीं आएगा। हा हा हा। सरदार की जुदाई ने इन्हें पहले ही पागल कर रखा था। आफाफ के एहसास दिलाने पर इन्हें शिद्दत से एहसास हुआ था, जिसे महसूस करती वो पागलों की तरह बहकी बहकी बातें करने लगी थी। इन्हें कुछ पता नहीं चल रहा था कि क्या सही है और क्या गलत। आफाफ इन्हें तरहम भरी निगाहों से देखने लगी और इस घर पर एक आखिरी निगाह डालते वहाँ से निकलती चली गई थी, कभी ना वापस आने के लिए। शगुफ्ता बेगम की उम्र भर के लिए यही सजा थी, जो इन्होंने बोया था वही काट रही थी। सरदार हर रोज़ की तरह आज भी आफाफ के घर के बाहर से मनाने आया था। वो हर रोज़ इसे मनाने आता था। बेशक वो बाहर नहीं आती थी, मगर सरदार रात तक वहीं खड़ा रहता था। वो अक्सर खिड़की का पर्दा हटाकर इसे देखा करती थी। सरदार के लिए यही बहुत था। वो जानता था एक न एक दिन आफाफ इसे ज़रूर माफ़ कर देगी और वो तब तक यहाँ आता रहेगा, मगर आज घर पर ताला लगा देख इसे किसी अनहोनी का एहसास हुआ था। चौकीदार इसे पहचान कर इसके पास आया था। सरदार साहब, ये मैडम जी आपके लिए दे गई हैं। इसने आफाफ का दिया हुआ खत सरदार के हाथ में पकड़ाते हुए कहा, जिसे इसने काम करते हुए हाथों से पकड़ लिया था। कांपते हुए हाथों से पकड़ लिया था और गाड़ी में जा बैठा। इसने खाते अपने करीब किया तो आफाफ की खुशबू का एक झोंका आया था, जो इसने अपने अंदर उतरता महसूस किया था। सुकून की लहर थी जो इसके पूरे जिस्म में दौड़ गई थी। सरदार ने अपनी आंखों को नाम होने से रोका और फौरन खत खोला, जिसमें आफाफ के हैंड राइटिंग में लिखा था, सरदार, मुझे यकीन है कि जब तक ये खत तुम्हें मिलेगा मैं तुमसे बहुत दूर हो चुकी होंगी। कभी सोचा नहीं था कि तुमसे इतनी ज़्यादा मोहब्बत हो जाएगी कि तुमसे दूर जाना मेरे लिए इतना मुश्किल हो जाएगा। इससे लगा था ये लिखते हुए आफाफ नम आंखों से मुस्कुराई थी। जानते हो, मेरे दिल में मुझे तुम्हारे पास आने के लिए उकसाता है, मगर एक बार फिर टूट जाने से डरती हूँ, तुम्हारे दूर जाने से डरती हूँ कि कहीं इस बार तुम मुझसे दूर चले गए तो जी नहीं पाऊंगी, इसलिए मैं खुद ही जा रही हूँ। नहीं जानती कि अब हम मिलेंगे या नहीं, मगर इतना यकीन से कह सकती हूँ कि तुम्हें कभी भूल नहीं पाऊंगी। मेरी 12 बजे की लंदन की फ़्लाइट है, जहाँ और यारम भी मेरे साथ ही जा रहे हैं। मैं इनका बहुत ख्याल रखूँगी। उम्मीद तो नहीं कि तुम मुझे याद रखोगे, लेकिन अगर कभी याद किया भी तो अच्छे लफ्ज़ों में याद करना। एक बात कहूँ, बुरा तो नहीं मानोगे? आफाफ के मासूमियत से पूछने पर सरदार की आंखों से आंसू निकलते
टप टप खत पर बरसने लगे थे। तो मेरे वो सौदागर थे जिसे मैं दिलदार बना बैठी, और इस बात पर मुझे कई बार पछतावा भी हुआ, मगर इससे ज़्यादा मैंने तुम्हारी मोहब्बत महसूस की। तुम्हारे लम्स की आदत मेरे रग रग में सुकून बनकर दौड़ने लगी कि जब तुम मुझसे अलग हुए मैं पागल हो बैठी थी। मुझे लगा था कि मैं हार हूँ, मेरी सांस रुक जाएगी और रूह फना हो जाएगी, मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मैं बच गई। मैंने तुम्हारी जुदाई का जहर पिया, अपने आप को इतना मजबूत बनाया कि तुम्हारे आगे कभी भी ना बिखर पाऊँ, मगर ये सिर्फ मेरी खाम ख्याली थी कि मैं अपनी मोहब्बत को दफन कर चुकी हूँ। मैं ऐसा नहीं कर पाई, ना मरते दम तक कर सकती हूँ। अब तो लगता है तुम्हारी मोहब्बत मेरी कब्र तक जाएगी। आगे आंसुओं के निशान थे जिस पर अब सरदार के आंसू बिखर रहे थे। सरदार के दिल में इनका दर्द उठ रहा था जिससे वो लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता था। कितना दर्दनाक खत था ये, या आफाफ की आप बीती। मुझे किस मोड़ पर तुम नहीं याद आते। मेरा तो शायद कोई दिन भी ऐसा नहीं जिसमें तुम्हारा जिक्र या तुम्हारा याद ना हो। जैसे अब मेरा मुझ में मेरा कुछ बचा ही नहीं। कहने को तो मैंने तुमसे मोहब्बत ख़त्म कर दी थी, मगर मैं जानती हूँ कि कहने और करने में कितना फ़र्क है। मैं कह कर भी तुमसे मोहब्बत है तुम नहीं कर पाई। मैं कह कर भी तुमसे मोहब्बत ख़त्म नहीं कर पाई। मारिया को तुम्हारे साथ देखकर मैं हसरत का शिकार थी, जलन का शिकार थी। मैं ये सोचने पर मजबूर हो गई थी कि ऐसा क्या है इसमें जो इतने साल मैं तुम्हें ना दे पाई, जबकि हकीकत तो ये थी कि तुम सिर्फ मारिया के साथ मुझे जलाने के लिए थी, और मैं सच में एक जलन का शिकार हुई भी, इसमें कोई शक नहीं। अभी मैं चाह कर भी तुम्हारी मोहब्बत खुद में से ख़त्म नहीं कर पाई, और ये भी जानती हूँ कि अब अगर एक दफ़ा भी तुम मुझसे माफ़ी मांगने पर आए तो मेरा दिन कर जाएगा और तुम्हें माफ़ कर देगा। इसलिए जा रही हूँ तुमसे दूर, तुम्हारी मोहब्बत से दूर, ताकि फिर कोई काम हमें दोनों की ज़िंदगी बर्बाद ना कर पाए। दार की आफाफ। इसके बाद वो ख़त ख़त्म हो चुका था, मगर सरदार के आंसू का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हो चुका था। सरदार एकदम चूक उठा था। अभी 11:30 बजे थे, जबकि 12 बजे आफाफ की फ़्लाइट थी। अभी भी वक्त था, वो इसे जाने से अभी भी रोक सकता था। इसने फ़ौरन बगैर वक्त ज़ाया किए गाड़ी को तेज़ से दौड़ाया और रश ड्राइविंग करता हुआ एयरपोर्ट पहुंचा था। तेज़ भागते भागते इसका सांस बुरी तरह फैल चुका था। इसने इस्तराब में निगाहें दौड़ाई, मगर इसे कहीं भी आफाफ, यारम या जहां में से कोई भी नजर ना आया। इसने अंदर जाने की कोशिश की, मगर सिक्योरिटी गार्ड ने इसको अंदर ना जाने दिया। लोग पास आउट करके अंदर जाते जा रहे थे। सरदार बेचैनी से अंदर जाने का मुंतजिर था, मगर ये गार्ड था किसी अंदर ही नहीं जाने दे रहा था। इसकी नसें फटने को हुई थी। रत जगहों को मुसलसल स्ट्रेस ने इसके ज़हन पर बहुत बुरा असर किया था कि इसे एकदम ज़ोर का चक्कर आया। सब कुछ धुंधला दिखने लगा था। इसने सर झटक कर धुंध को दूर किया, और फिर इसकी बेकरार नज़रों को करार आ गया था, क्योंकि इसकी नज़रों ने आफाफ को ढूंढ लिया। तो जो यारम और जहाँ के साथ बस अंदर जाने ही वाली थी, वो जितना ऊंची हो सका था इतनी ज़ोर से चीख उठा था, आफाफ, क्या आप ये ठीक कर रही हैं? जहाँ ने एयरपोर्ट पर पहुंचकर आफाफ की आंखों में आंखें डालते इसको जांचते हुए पूछा, क्या मतलब तुम्हारी इस बात का? आफाफ ने सर झटक कर कहा, मेरे कहने का मतलब है क्या आप इस सब से खुश हैं? जहाँ ने इसे आजमाना चाहा, जिसकी आंखें जहाँ की बात पर नम हुई थी। खुश हूँ, खुश क्यों नहीं होगी, बहुत खुश हूँ, मेरे साथ तुम दोनों हो। इसने बारी बारी यादम और जहाँ को देखते हुए कहा, मगर इसका लहजा, इसकी आवाज़, इसकी आंखों का साथ नहीं दे रहे थे। जो यारम और जहाँ ने बहुत गौर से देखी थी, वो दोनों समझ गए थे जो आफाफ समझना नहीं चाहती थी कि सरदार के बगैर इसका गुजारा मुमकिन नहीं। काश हम एक साथ रह पाते। मुझे मम्मा और डैडी दोनों का प्यार चाहिए था। पहले डैडी थे तो मम्मा नहीं थी, अब अम्मा आ गई हैं तो डैड नहीं होंगे, यारम ने उदासी से कहा, जबकि आफाफ के दिल पर घोंसा पड़ा था। वो छोटा था, मासूम था, लेकिन कह तो वो सच ही रहा था जो आफाफ समझने की कोशिश नहीं कर रही थी। क्या वो अपनी खुदगर्जी की वजह से इसे अपने बच्चे की जिंदगी तबाह कर सकती हैं? इसके दिल से सदा आई थी कि नहीं, कभी नहीं। आफाफ एक बार फिर सोच लें, क्योंकि मैंने इसे सजदे में गिर कर आपकी ज़िंदगी की दुआ मांगते देखा है। मैं इसकी तरफदारी कभी ना करता अगर इसकी सच्ची मोहब्बत आपके लिए महसूस ना करता। मगर यही सच है कि जितना सरदार आपको चाह सकता है, जितनी कदर वो आपको कर सकता है, और कोई नहीं कर सकता। जहाँ पहली दफ़ा आज सरदार के हक में बोला था, क्योंकि वो जानता था कि अगर आज वो दोनों अलग हो गए तो फिर कभी नहीं मिलेंगे, और इसे आफाफ और यारम दोनों की खुशियाँ चाहिए थी। इसकी बात सुनकर आफाफ ने इसे भी यकीनी से देखा, जैसे यकीन करने चाह रही हो कि इसका सरदार क्या इससे इतनी मोहब्बत भी कर सकता है कि खुदा से इसकी ज़िंदगी मांगे। क्या वो इतनी अनमोल थी इसके लिए? ये सोचकर ही इसकी आंखें खुशी से नम हुई थी, जबकि यारम ने जहाँ को थम्स अप का इशारा किया था आफाफ के नाम की पुकार पर वो सब झटके से इसकी तरफ पलटे, जहाँ सरदार सिक्योरिटी गार्ड के पास खड़ा नम आंखों से देखता हुआ इसे पुकार रहा था। जहाँ और यारम बैक वक्त खुश हुए थे। दार इसके मुंह से भी यकीन से निकला तो वो आखिर वो अपनी मोहब्बत के लिए पहुंच ही गया था,
तो उसकी मोहब्बत सच्ची ठहरी थी। आफाफ इसे देखकर मुस्कुराई, मगर अगले ही लम्हे इसकी मुस्कुराहट ज़ाइल हुई थी, क्योंकि इसकी नज़रों के सामने सरदार लड़खड़ा कर नीचे गिरा था। इसे ज़मीन पर गिरता देखा वो तीनों तेज़ी से भागते हुए इस तक पहुँचे थे। सरदार उठो उठो, आंखें खोलो। आफाफ ने इसका मुंह थपथपाते हुए कहा, मगर सरदार में जुम्बिश ना हुई। ये आंखें क्यों नहीं खोल रहा? इसने नम आँखों से जहाँ को देखते हुए पूछा, जो खुद काफ़ी परेशान लग रहा था। हमें इन्हें अस्पताल लेकर जाना होगा। वह फौरी तौर पर इसे अस्पताल ले गए थे, जहाँ डॉक्टर ने इसे एडमिट किया था। क्या हुआ है डॉक्टर? सरदार को जब डॉक्टर बाहर आए तो इसने बेचैनी से पूछा, फ़िक्र मत करें, कई रातों से जागने की वजह से और भूखा रहने की वजह से इनकी ये हालत हो गई है। कमज़ोरी की वजह से इन्हें चक्कर आया और वो बेहोश हो गए थे, मगर अब वो ठीक है। मगर इनका ख्याल रखिएगा ताकि आइंदा ऐसा ना हो। डॉक्टर इन्हें हदायत देता वो जा चुका था, जबकि वो शुक्र का सांस भरकर रह गए और आफाफ अंदर इसे मिलने भागी थी। कैसे हो तुम? आफाफ ने फ़ौरन अंदर दाखिल होते हुए पूछा। वो जो स्ट्रेचर पर लेटा इसे ही देख रहा था, माना खेज सा मुस्कुरा दिया। जिस बीवी के पीछे पहले मैं भाग रहा था, वही बीवी अब मेरे पीछे भाग रही है, तो इस सूरत में मुझे कैसा होना चाहिए? इसने आफाफ को देखते हुए आंख मारते कहा और एक हाथ से इसे अपने करीब आने का इशारा किया। वो इसका हाथ थाम कर इसके करीब आई थी और फ़ौरन गले लग गई थी। बदतमीज़, जान निकाल दी थी मेरी। आफाफ ने इसके कंधे पर मुक्का मारते कहा, जिस पर सरदार खिलखिलाकर हंस दिया। आफाफ को सरदार ने कीमती मता की तरह अपने अंदर समेटा था। इसकी रग-रग में सुकून की लहर दौड़ गई थी। शायद ही कितनी देर बाद इस सुकून का पल मुयस्सर आया था, जिस पर वो दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा करना ना भूला था। अब कहीं छोड़कर तो नहीं जाओगी? सरदार की बात पर आफाफ ने थोड़ी इसके सीने पर टिकाते हुए नफ़ी में सर हिलाया। क्यों, क्या इतना प्यार करती हो मुझसे? सरदार ने आंखों में अंदेशा लिए कहा। क्योंकि मेरा सौदागर ही मेरा दिलदार ठहरा, आपने एक जज्ब से कहा था, जिस पर सरदार ने इसके लबों को अपने सुलगते लबों की दस्तरस में लेकर अपनी शिद्दत लौटाना शुरू की थी। आफाफ की सांसें सरदार अपने अंदर खींचता इसे मुकम्मल खुद में जज्ब कर लेने के दर पर था। इसकी सांसें महका रही थी सरदार का वजूद। आफाफ से सांस लेना दुश्वार हो गया था। अभी भी वो पता नहीं कितनी देर यूं ही एक दूसरे में गुम रहते, जब यारम और जहां अंदर आए थे, जिस पर आफाफ झट से इससे दूर हुई थी। नहायत एम्ब्रेसिंग मूवमेंट था। सरदार ने गुस्से से जहां को घूर कर देखा, जैसे सारी गलती इसी की हो, जिस पर जहां बड़लाते हुए अंदाज में कंधे उचका कर रह गया। लोगों को वक्त और माहौल का ख्याल रखना चाहिए, जहां ने इस पर लतीफ़ सा तंज करते हुए कहा। लोगों को भी दूसरों के प्राइवेट मोमेंट स्पॉइल करने से पहले नाक करके आना चाहिए, सरदार ने एक एक लफ्ज़ चबाते हुए कहा, जिस पर आफाफ के कान शर्म से सुर्ख पड़ गए थे और जहां कहका लगाकर हंसा था। आखिरकार सब कुछ ठीक हो गया, अब हम सब साथ रहेंगे। यारम खुशी से चिल्लाया तो वो सब खिलखिलाकर हंसे थे। खुशियां लौट आई थी और अब इनकी किस्मत दुखों से दूर बदलने वाली थी। ख़त्म शुद। हाँ जी, कैसा लगा आपको नावल? मुझे तो इंतहाई इंटरेस्टिंग लगा, लेकिन आप लोगों ने अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में लाज़मी करना है, लाइक लाज़मी करना है और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा खुद भी सब्सक्राइब करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना है, ताकि मुझे इनकरेज मिले और मैं ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के लिए ऐसे ज़बरदस्त नावल लेके आ सकूँ। मिलते हैं नेक्स्ट नावल में, तब तक दीजिए अपनी रीडर अर्शी खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, टाटा, बाय बाय।